अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू योर ओन चैनल कहानीन। लिसनर्स, आज मैं नॉवेल एक मौसम दिल की बस्ती का की लास्ट एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ। इसकी राइटर हैं हिना असगर। चलिए चलते हैं नॉवेल की आखिरी किस्त की जानिब। अगले दिन वो और सबरीना शहर के लिए रवाना हो गए थे। मोबाइल जो शहर वाले घर में ही भूल गया था, उस पर आयशा की लातादाद मिस कॉल्स और मैसेजेस देखकर वो हैरान रह गया था। उसने फौरन से कॉल बैक की थी। दूसरी बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। आयशा ने बेसब्री से हेलो कहा था। मेहरान ने सुकून का सांस लिया था और सोफे पर नीम दराज होकर गिर गया था। खैरियत? मैं तो दर हकीकत परेशान हो गया था कि मिसेस को मेरी याद कैसे सताई। क्या तुम्हारे साथ भी वही सब कुछ होने लगा है जो अब तक मेरे साथ हो रहा था? वो शोख लहजे में बोला था। मेहरान, मेरा निकाह हो रहा है। उसकी रोई रोई आवाज एयर पीस पर उभरी थी। क्या? वो भौंच कर रह गया था। उसको आयशा की आवाज बहुत दूर से आती हुई महसूस हो रही थी। फसीले जाम में कैद तायर बुरी तरह फड़फड़ाने लगा था। मैं मर जाऊंगी मेहरान। उसकी आवाज खंजर की तरह सीधी मेहरान के दिल में उतर रही थी। प्लीज कुछ करो, मुझे इस गुनाह से बचा लो मेहरान। निकाह पर निकाह मैं कैसे कर सकती हूँ? मेहरान की फटी फटी आंखें सामने इस्तादा आतिशी मिट्टी से तराशे खूबसूरत बुत में उलझ सी गई थीं। नामालूम अंदेशों और वाहमों की चाप इस तेजी से उसके आसाब पर उभरी थी कि वो सरतापा हिल कर रह गया था और तभी एक नतीजे पर पहुंच गया था। ठीक है, मैं आज ही बात करता हूँ घर वालों से, तुम टेंशन न लो। मैं दाजी और बाबा जान के साथ इस हफ्ते तुम्हारे घर आऊंगा। मेहरान, मैं इस वक्त आग में जल रही हूँ। ये टेंशन मुझे अंदर ही अंदर झुलसा रही है। किसी तौर सुकून नहीं मिल रहा। मैं क्या करूं? वो बेबसी की इंतहाओं पर आकर रो दी थी। उसके आंसुओं ने मेहरान को मुस्तरब और बेचैन कर दिया था। तुम परेशान ना हो आयशा, ऐसा कुछ नहीं होगा, प्लीज। वो फोन बंद कर चुकी थी, जबकि मेहरान अभी भी सोच रहा था कि क्या करे और क्या ना करे। सबरीना को वो अकेले छोड़कर नहीं जा सकता था और ना ही साथ ले जा सकता था। अजीब शशपंज में मुब्तला हो गया था। तभी उसके जहन में एक कुदा सा लपका था। उसने सरद से फिरोज लाला को फोन किया था। हेलो, अस्सलाम वालेकुम लाला, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। तुम पहुंच गए हो ना शहर? जी लाला, पहुंच तो गया हूँ, लेकिन मैं चाह रहा हूँ आप आज शहर आ जाएं और मैं घर वापस आ जाता हूँ। क्यों, खैरियत तो है? वो अचंभे से पूछने लगे थे। वो लाला, मैं आयशा के लिए घर वालों से बात करना चाहता हूँ। इस हफ्ते उसका निकाह हो रहा है। अगर बात ना की तो कभी नहीं कर सकूंगा। उसने सारा मसला उनके गोश गुजार कर दिया था। वो पुरसोच लहजे में बोले थे। मसला तो काफी संगीन नौयत अख्तियार कर गया है, लेकिन तुम्हें क्या लगता है उसके घर वाले मान जाएंगे, जबकि वो उसका निकाह कर रहे हैं? और क्या दादी और बाबा उसकी इजाजत दे देंगे? लाला, प्लीज, मैं अपनी किस्मत आजमाऊंगा। मुझे आयशा से शादी करनी है, हर सूरत में, वगरना मैं कभी शादी नहीं करूंगा। उसने जानबूझकर अपने और आयशा के निकाह की बात उनको नहीं बताई थी। आप फिर आ रहे हैं ना? उसने तायीद चाही थी। आना पड़ेगा, अब तुम्हारा कहना टाल तो नहीं सकता ना? वो शरारत आमेज लहजे में बोले थे। आयशा डरते और कपकपाते हुए कदमों से ताया जान के पोर्शन में गई थी ताकि उमर भाई से मदद ले सके। वो उमर भाई से अगरचे डरती थी, लेकिन वो उसके तायाजाद भाई थे। हर मुश्किल में उसका साथ देने के लिए हम वक्त तैयार रहते थे। अस्सलाम वालेकुम ताया जान, उसने उनको देखते ही सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम, आज इतने दिनों बाद याद आई है हमारी। मैं रोज सोचता था कि पता नहीं आयशा क्यों नहीं आती। वो शफकत से अपना बाजू उसके कंधों पर दराज करके बोले थे। याद आती है ताया जान, मैं तो कल शाम को भी आई थी, आप ही नहीं थे। हाँ, कुछ कारोबारी मसरूफियात बढ़ गई हैं, फिर शाम को दोस्तों में चला जाता हूँ, इसलिए कम कम नजर आता हूँ। उमर भाई नजर नहीं आ रहे? उसने इधर उधर देखते हुए पूछा था। उमर किसी काम से बाहर गया हुआ है, काफी देर हो गई है, अब तो आता ही होगा।
انہوں نے کھڑی دیکھی تھی، پھر ان کی نظر سامنے سے آتے عمر پر بے ساختہ اٹھی تھی۔ بڑی لمبی عمر ہے برخوردار، ابھی تمہارا نام لے رہے تھے اور تم آ بھی گئے ہو۔ وہ محبت 5 نظروں سے اپنے لختے جگر کو دیکھ کر بولے تھے، جبکہ وہ ان سے مسافہ کرتے ہوئے ان کی طبیعت کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ کیسی ہو چڑیا؟ آج اتنے دنوں بعد بھائی کی یاد آئی ہے، عمر پرشکوہ لہجے میں بولا تھا۔ وہ شرمسار سی ہو گئی تھی۔ مہران والے مسئلے میں وہ اس قدر الجھ گئی تھی کہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے کسی کو بھی نظر نہیں آتی تھی، اور اب نظر آئی تو سب شکووں کے دفتر کھول کر بیٹھ گئے تھے۔ چلو بھائی تم لوگ بیٹھو، باتیں کرو، میں چلتا ہوں۔ تایا جان اٹھ کھڑے ہوئے تھے، جبکہ وہ اور عمر بھائی دونوں چلتے ہوئے ڈرائنگ روم تک آ گئے تھے۔ بیٹھو، میں تمہارے لیے کافی بنا کر لاتا ہوں۔ عمر بھائی نے اس کو صوفے پر بیٹھنے کا کہا تھا اور خود کچن میں چلے گئے تھے۔ عائشہ نے ایک بار بھی ان کو منع نہیں کیا تھا، کیونکہ اکثر ایسا ہی ہوتا تھا۔ عمر بھائی ہمیشہ سے اس کے لیے کچھ نہ کچھ بنانے چلے جاتے تھے، اب اس کو عادت ہو گئی تھی۔ وہ چائے اور کیک لے آئے تھے اور صوفے کے کنارے پر ٹک کر بولے تھے، اب بتاؤ کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ بلکہ میں نے محسوس کیا ہے ایکسیڈنٹ کے بعد تم کافی الجھی لگ رہی ہو۔ کیا پریشانی ہے؟ میں تمہارا بھائی ہوں، دوست ہوں، جو بھی پریشانی ہے مجھ سے شیئر کرو۔ وہ اس کے چہرے کو جانچتی نظروں سے دیکھتے ہوئے وثوق سے بولے تھے، ایسے جیسے اس کی پریشانی سے آگاہ ہوں یا پھر اس کی پریشانی کا سبب جاننے کی کوششوں میں سرگرداں ہوں۔ میں کسی کو پسند کرتی ہوں عمر بھائی، وہ روحان سے لہجے میں بولی تھی۔ آنسو تواتر سے اس کی آنکھوں سے بہنے لگے تھے، ایسے جیسے وہ اپنے اعتراف جرم کرنے پر نادم ہو، پشیمان ہو۔ کون ہے وہ عائشہ؟ وہ پرشفقت لہجے میں بولے تھے۔ ان کے شفیق لہجے سے اس کو کسی قدر ڈھارس ہوئی تھی۔ وہ میرا کلاس فیلو تھا عمر بھائی۔ اس کی آنکھیں سامنے دیکھ رہی تھیں اور دماغ ماضی کی بھول بھلائیوں میں سرگرداں تھا۔ ماضی ایک تابناک حقیقت کی طرح اس کی آنکھوں کے سامنے جگمگانے لگا تھا۔ یونیورسٹی میں اچانک سے ہنگامے شروع ہو گئے تھے۔ اکنامکس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ IR ڈپارٹمنٹ کے وقار میں معمولی سی بات پر جھگڑا ہوا تھا۔ چونکہ دونوں کا تعلق اپر کلاس سے تھا اور دونوں کی بیک بہت مضبوط تھی، اسی لیے دونوں نے یونیورسٹی کو اکھاڑا بنا ڈالا تھا۔ زبانی بحث و تمہید لاتوں اور گھوسوں میں تبدیل ہو گئی تھی اور اس کے بعد دونوں نے ایک دوسرے پر فائرنگ کے تبادلے شروع کر دیے تھے۔ اسٹوڈنٹ بھاگتے پھر رہے تھے۔ اس بھگدڑ میں عائشہ کا گروپ بھی شامل تھا۔ وہ لوگ بچتے بچاتے روڈ پر آ گئی تھی۔ ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی۔ ان حالات میں کچھ ایسے لڑکے بھی تھے جو اپنی ذاتی گاڑیوں میں لڑکیوں کو باحفاظت ان کے گھروں تک چھوڑنے جا رہے تھے، اور انہی میں ایک مہران خان بھی تھا۔ اس نے اپنی کار ان کے قریب روکی تھی۔ آپ لوگ آ جائیں، میں آپ لوگوں کو ڈراپ کر دیتا ہوں۔ روڈ اور ہمیشہ لیے دیے رہنے والے مہران خان کا یہ انداز متاثر کن تھا۔ وہ سب بغیر کسی ششپنج میں مبتلا ہوئے کار میں بیٹھ چکی تھی۔ جان بچی تو لاکھوں پائے والی کیفیت طاری تھی۔ اس نے باری باری سب کو ان کے گھروں تک ڈراپ کیا تھا۔ آخر میں عائشہ رہ گئی تھی۔ مس عائشہ، اگر آپ برا نہ مانے تو فرنٹ سیٹ پر آ جائیں، اس نے انتہائی شائستگی اور متانت سے کہا تھا، اور ساتھ ہی اس نے کار روک دی تھی۔ البتہ عائشہ، جو کہ جھجک کا شکار تھی، اس کو یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہ آگے آ کر نہیں بیٹھنا چاہتی، لیکن اس کو انکار بھی نہیں کر سکتی تھی۔ مان وہ خاموشی سے پیچھے کا دروازہ کھول کر آگے آ بیٹھی تھی۔ وہ اس کی خوش گفتاری اور سلجھی ہوئی شخصیت کی معترف تھی۔ 2 سال ہونے کو آئے تھے، لیکن اس نے کسی لڑکی کو کبھی ایسی ویسی نظروں سے نہیں دیکھا تھا، بلکہ لڑکیوں کی کثیر تعداد اس کے متعلق مغرور اور سڑیل کے القابات استعمال کرتی تھی۔ ارے آپ یہاں رہتی ہیں؟ وہ خوشگوار حیرت میں گرفتار ہو کر بولا تھا۔ جی، اس نے تحیر آمیز آنکھوں سے اس کو دیکھا تھا۔ یہاں سے کچھ فاصلے پر میں رہتا ہوں۔ جی، وہ خاموشی سے اس کو سن رہی تھی، جو اپنے سڑیل اور روٹ جیسے القابات ایک طرف رکھ کر اس سے باتیں کر رہا تھا۔ آپ لوگ ایسا کیجیے گا، کچھ دنوں تک یونیورسٹی نہ آئیے گا۔ ہڑتالوں کی وجہ سے پڑھائی وڑھائی تو نہیں ہوگی اور مزید دنگا فساد کا اندیشہ ہے، لیکن میرے تو نوٹس اکبر کے پاس ہیں، اس نے آج دینے تھے اور وہ آج آیا نہیں۔
अब मैं कैसे लूंगी उससे नोट्स? कुछ अरसे बाद फाइनल एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं और मुझे तैयारी करनी है, वो झिझक कर बोली थी। उसने कार रोक दी थी। ये है आपका घर? उसने सामने ब्लैक गेट की जानिब इशारा किया था। आप टेंशन न लें, मैं अकबर से नोट्स लेकर अपने मुलाजिम के जरिए आपके घर भिजवा दूंगा। अगर आपको कोई एतराज ना हो तो। वो इजाजत तलब नजरों से उसको देखने लगा था। उसने इस बात में सर हिला दिया था कि बहरहाल इतनी आजादी तो उसके घर वालों ने उसको दी थी। मैं आपका शुक्रिया, वो सरस से उसकी बात काट कर बोला था। ओ प्लीज, हम क्लास फेलो हैं, एक दूसरे के लिए इतना तो कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज, वो कहकर जन से गाड़ी आगे बढ़ा गया था, जबकि वो कंधे उचकाती आगे बढ़ गई थी। अगले ही दिन ड्राइवर उसको नोट्स दे गया था। वो खुशगवार हैरत में गिरफ्तार हुई थी। उसने सोचा था जिस तरह वो अपने रूड और अक्खड़पन की वजह से यूनिवर्सिटी में मशहूर था, उसको तो याद भी न रहा होगा। यूनिवर्सिटी दोबारा से खुल गई थी। बहरहाल मेहरान के लिए उसके दिल में एक नरम गोशा पैदा हो गया था। कितनी ही बार उसका और मेहरान का आमना सामना हुआ था और हर बार की तरह वो उसकी जानिब मखसूस मुस्कुराहट उछाल कर आगे बढ़ जाता था। मेहरान उसके मुताल्लिक कुछ सोचने लगा है। उसका अंदाजा उसको तब हुआ जब ड्रामेटिक काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम लैला और मजनू तैयार किया जा रहा था। वहां जाकर कई लड़कियां अपना नाम लिखवा कर आई थीं। मजनू का रोल मेहरान कर रहा था और मेहरान अपनी मनपसंद लड़की के साथ ये रोल करना चाहता था। सब उससे तंग आ गए थे। लड़कियों के दिलों में उसके लिए गुस्सा बढ़ गया था, जिसका ऐलान वो बबांगे तहल कर रही थीं। वो एक बेहतरीन दिन था जब हल्की हल्की बारिश ने पूरी यूनिवर्सिटी को और वहां पढ़ने वालों को नया रूप, नया रंग अता किया था। कुछ लड़के बारिश में नहा रहे थे, जबकि लड़कियां गोल सतूनों के पीछे कॉरिडोर में खड़े होकर बारिश से लुत्फानंदोज हो रही थीं। ऐसी बारिश में तो कॉफी पीने का दिल चाहता है। क्या ख्याल है तुम्हारा? आमना ने अपना हाथ हवा में फैलाया था। बारिश के कतरे उसकी हथेली पर गिर रहे थे। वो बहुत महवियत से ये नजारा देख रही थी। उसने सिर्फ हूं में जवाब दिया था, जबकि वो अपनी बात आगे जारी रखते हुए बोली थी, मेरा जी चाहता है इस हल्की फुहार में किसी के साथ पैदल चलूं, काफी दूर तक, आइसक्रीम खाऊं, एंजॉय करूं। मुझे ये डर ना हो कि मैं भीग जाऊंगी, बीमार पड़ जाऊंगी या मुझे जुकाम हो जाएगा। मैं एंजॉय करना चाहती हूँ, बगैर किसी रोक टोक के, बिल्कुल इन आजाद पंछियों की तरह जो हवा में उड़ रहे हैं, जो मुतफक्किर नहीं हैं। आयशा की आवाज खोई खोई सी थी। चूंकि हमेशा बीबी जान और अम्मी जान उसको बारिश में भीगने से मना करती थीं, इसलिए ये ख्वाहिशात अब हसरतें बन गई थीं उसके लिए। वो आराम से आजादाना घूम फिर नहीं सकती थी, चूंकि वो बचपन से ही नाजुक रही थी। थोड़ी सी गर्मी और ज्यादा सर्दी में बीमारी में मुब्तला हो जाया करती थी। इसलिए घर वालों ने मजीद एहतियातें कर करके उसको वक्त के साथ मजीद नाजुक और हसास बना दिया था। अम्मी जान की इसी एहतियाती तदाबीर ने उसको अंदर तक झुंझला दिया था, जबकि उसके बरक्स उस्मा और आरिफ मुकम्मल तौर पर आजाद थे। मिस आयशा, अपने पीछे से एक अनजान मर्दाना आवाज सुनकर वो दोनों अपनी जानिब से उछल पड़ी थीं। मेहरान बाजू बांधे ऐसे खड़ा था जैसे काफी देर से वो उनकी बातें सुन रहा हो। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। वो धीमी मुस्कुराहट से उसको देख रहा था, जबकि आयशा का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। तो क्या वो सब बातें सुन चुका था जो मैं कह रही थी? और उसको आमना पर गुस्सा आ रहा था, जिसने एक बार भी बोलकर उसको मुतवज्जा नहीं किया था। जी बोलिए। उसने खुद को हद्दुल इम्कान नॉर्मल करने की कोशिश की थी, लेकिन उसकी आवाज में वाज़ेह तौर पर लर्जिश थी, जिसको वो महसूस कर गया था। मिस आयशा, मैं चाहता हूँ लैला का किरदार आप परफॉर्म करें। वो बगैर झिझके उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला था, जबकि आमना का हंस हंस कर बुरा हाल हो गया था। ये करेगी लैला का किरदार? 2 लोगों के सामने तो बोल नहीं सकती, 2000 से ज्यादा लोगों के सामने क्या परफॉर्म करेगी? आमना ने इस्तेसाइया अंदाज में कहा था। आयशा का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। उसने सरद से अपना सामान समेटा था। सॉरी, मैं नहीं कर सकती। चलो आमना, वो तेजी से बोलकर आगे बढ़ गई थी। मेहरान ने कुछ कहना चाहा था, लेकिन उसको जाता देखकर
خاموش ہو گیا تھا۔ اگلے دن صبح ہی اس کے موبائل پر ایک انجان نمبر کی کال آ رہی تھی۔ اس نے کتنی ہی بار پہلو تہی کی تھی، کتنا ہی نمبر بزی کیا تھا، لیکن فون کرنے والا انتہائی ٹھیک تھا، جو مسلسل فون کرتا جا رہا تھا۔ ہیلو، اس نے انتہائی درست لہجے میں ہیلو کہا تھا۔ ہیلو، السلام علیکم، انتہائی مہذب انداز میں سلام کیا گیا تھا۔ وہ آواز پہچان گئی تھی، لیکن جان بوجھ کر انجان بن کر بولی تھی۔ وعلیکم السلام، کون؟ اس کی آواز میں مکمل لا تعلقی اور بے اعتنائی تھی، جس کو مقابل نے بھی محسوس کر لیا تھا۔ میں مہران خان بول رہا ہوں، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، خیریت؟ اس کو اس کا اس طرح سے فون کرنا بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ سر مہدی نے مجھے اسٹوڈنٹس کی لسٹ دی ہے اور سب اسٹوڈنٹ کے نمبر بھی انہی نے دیے ہیں۔ آج آپ لوگ اپنے تمام ڈاکومنٹس ویریفیکیشن کے لیے یونیورسٹی لائیں گے۔ اسکالرشپ کی آج لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اس نے بے لچک آواز میں اپنا مدعا بیان کیا تھا۔ وہ شرمسار ہو گئی تھی۔ وہ جو کچھ دیر پہلے انتہائی درست انداز میں اس سے مخاطب تھی، اب اس کو اپنے رویے کی بدصورتی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ وہ فون بند کر چکا تھا جبکہ وہ کافی دیر اس حصار میں رہی تھی۔ وزیرستان آرٹ کونسل کے زیر اہتمام نئے مصوروں کی نمائش تھی اور تقریباً تمام یونی کے اسٹوڈنٹ وہاں جا رہے تھے۔ اپنے گروپ کے اصرار پر اس نے بھی وہاں جانے کی حامی بھر لی تھی۔ اس نے گھر میں سب کو بتایا تھا، بی بی جان نے سنتے ہی صاف منع کر دیا تھا۔ البتہ آغا جان نے کہا تھا، چلی جاؤ، عظمیٰ اور مہوش کو بھی ساتھ لے جاؤ، بلکہ ایسا کرو عمر سے کہنا وہ بھی چلا جائے۔ لیکن آغا جان، عمر بھائی کو لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ میرا پورا گروپ جائے گا نا، اس نے منمنا کر کہا تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے بیٹا، لیکن کسی لڑکے کا ساتھ ہونا بھی ضروری ہے، وہ ناصحانہ انداز میں بولے تھے۔ ان کے حتمی لہجے کو سن کر وہ ایک لمحے کو خاموش ہو گئی تھی۔ بحث و مباحثے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ جی، اس نے سر جھکا لیا تھا۔ جب یہ بات اس نے عمر بھائی کو بتائی تو انہوں نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ مجھے تو ضروری کام سے جانا ہے، تم لوگ ایسا کرو خود چلے جاؤ، واپسی پر میں پک کر لوں گا۔ ان کے پروگرام کو سن کر وہ بے ساختہ مسکرا دی تھی کہ چلو کسی طور تو نجات ملی۔ جس طرح آغا جان ہر وقت عارف کو، عمر کو ان کے سروں پر سوار کرتے تھے، سب اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ ان کی تجویز عظمیٰ اور عائشہ کو بہت پسند آئی تھی۔ وہ سب اکٹھی ہو کر گئی تھیں۔ بہت خوبصورت پینٹنگز تھیں۔ خاص طور پر ایک لمبی لائن تھی نئے مصوروں کے فن پاروں کی۔ ایک بڑی کمپنی نے ان کو اسپانسر کیا تھا۔ آج وہاں معمول سے کافی زیادہ رش تھا۔ گیلری کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ وہ سب ایک گروپ کی شکل میں گئی تھی، لیکن پینٹنگز کو دیکھتے ہوئے سب ایک دوسرے سے علیحدہ ہو گئی تھیں۔ ایک تصویر کے سامنے اس کے قدم خود بخود رک گئے تھے۔ وسیع سمندر کو چیرتی ہوئی کشتی اور اس کشتی کے کھلے بادبانوں کو دیکھ کر اس کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے اس ہوا کو چھو لیا ہو۔ عظمیٰ، مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں نے ان بادبانوں کو چھوا ہو اور سمندر کی ٹھنڈی اور پرنم ہوا مجھے چھو کر گزری ہو، جیسے اس ٹھنڈک میں سردی نہ ہو اور گرمی کا ہلکا سا شائبہ بھی نہ ہو۔ تمہیں کیا لگ رہا ہے؟ وہ کھوئے کھوئے لہجے میں بولی تھی، ایسے جیسے ابھی تک وہی موجود ہو۔ جب میں نے یہ پینٹنگ مکمل کی تھی تو کچھ پل کے لیے مجھے بھی یہی محسوس ہوا تھا کہ میں ان بادبانوں کو چھو کر آیا ہوں۔ اپنے پیچھے خالصتاً مردانہ آواز سن کر وہ اپنی جگہ سے اچھل پڑی تھی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پیچھے مڑ کر دیکھا تھا اور اس کے عین سامنے مہران خان کو کھڑا دیکھ کر اس کا دل یک بار کی دھڑکا تھا۔ اس کے قدم ساکت ہوئے تھے اور آنکھیں دوبارہ نظر اٹھانے سے انکاری ہو گئی تھیں۔ اس کی تصویر کے نیچے اس کے سائن جگمگا رہے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ شاعری کرتا ہے۔ مارکیٹ میں اس کی 2 بکس بھی آ چکی ہیں، جس کی وجہ سے اساتذہ اور اسٹوڈنٹ اس سے مروب تھے، لیکن اس کا یہ ہڈن ٹیلنٹ اب اس پر آشکار ہوا تھا۔ کیسی لگی یہ تصویر آپ کو؟ وہ نارمل لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ بہت اچھی ہے، اس نے خود پر قابو پاتے ہوئے جواب دیا تھا۔ کچھ لڑکے اور لڑکیاں مہران خان کی جانب آ گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ ایک طرف ہو گئی تھی
तभी उस्मा उसको ढूंढती हुई वहां आ गई थी। तुम यहाँ खड़ी हो, हम लोग तुम्हें वहां ढूंढ रहे हैं। मैं यही थी यार, तुमने मेहरान की तस्वीर देखी है? अमेजिंग वर्क है उसका। सब रद्दपुर लिसान थी, जबकि दिल ही दिल में वो भी मोतरफ हो चुकी थी। वो वापस आ रही थी जब मेहरान उनके पास आ गया था। उसका ग्रुप हैरत से मेहरान की जानिब देख रहा था। कहाँ तो वो सलाम का जवाब नहीं देता था और कहाँ उनको प्रोटोकॉल दे रहा था। आप लोग जा रही हैं? जी, काफी टाइम हो गया है, हमें चलना चाहिए अब, रिफत और आमना ने कहा था। वो पैंट की जेबों में अपने हाथ डाले उसी की जानिब देख रहा था। उसके इस तरह देखने से आयशा सख्त नर्वस हो रही थी। अगर आप कहें तो मैं आपको ड्रॉप करवा दूं? आमना को गश आने लगे थे। वो शरारत से आयशा को देखने लगी थी, जिसका चेहरा उसकी नजरों से ही सुर्ख पड़ चुका था। अरे नहीं, आयशा के भाई लेने आने वाले हैं हमें। तभी आयशा का मोबाइल बोल उठा था। उमर भाई आ चुके हैं लेने के लिए, उसने आमना को मुखातिब किया था। वो उसकी जानिब देखते हुए कतरा रही थी, लेकिन बगैर देखे भी वो खुद पर पड़ती उसकी गहरी नजरों को महसूस कर सकती थी। वो उसको खुदा हाफिज कहकर बाहर आ गई थी, जबकि मेहरान की नजरें अभी भी उसी रास्ते की जानिब मरकूज थी जहां से वो गई थी। अगले ही दिन एक मुलाजिम उनके ड्राइवर को पैक शुदा तस्वीर दे गया था। मुलाजिम तस्वीर अंदर ले आया था। किसने दी है ये तस्वीर? आगा जान ने पूछा था। साहब जी, कोई पेंटर है, मेहरान खान, उसने अपने ड्राइवर के हाथ भिजवाई है। मैंने पूछा किसके लिए भेजी है, तो उसने कहा आयशा बीबी के लिए भेजी है। मुलाजिम ने मनोअन बात उनके कोशगुजार कर दी थी। आगा जान के माथे पर अनगिनत बल पड़ गए थे। बाबा जान जो कि अखबार पढ़ रहे थे, ताया जान जो कि बीबी जान से किसी बहस में उलझे हुए थे, उमर लाला, आरिफ और उस्मा सभी मुतवज्जा हो गए थे, जबकि आयशा चोर सी बन गई थी। उसका रुआ रुआ कांपने लगा था। वो अपने घर के माहौल को जानती थी। कुछ भी था, वो इतने मॉडर्न नहीं हुए थे कि ये बात आसानी से हजम कर लेते। अरे, तुम लोगों ने पेंटिंग खरीद भी ली? यार, मुझे तो बता देती। आगा जान देख रहे हैं अपनी नवासियों के काम। पेंटिंग खरीद भी ली और बताया भी नहीं। उस पेंटर ने घर भिजवा दी। उमर लाला उठकर पेंटिंग की पैकिंग खोलते हुए बोले थे। क्या जरूरत थी इस महंगी तस्वीर को खरीदने की? कोई दुख है भला? अम्मी जान ने डांटा था, जबकि उस्मा ने हैरत से आयशा को देखा था। आयशा ने उसको चुप रहने का इशारा किया था। भाभी, कुछ नहीं होता, बच्चियों को ले लेने दें, मैं दे दूंगा पैसे। बल्कि ये लो बच्चियों। ताया जान ने फौरन से जेब से पैसे निकाल कर आयशा को थमा दिए थे। अरे देखें तो, कितनी खूबसूरत तस्वीर है। उमर लाला ने पैकिंग खोलकर पेंटिंग सबके सामने की थी। नीले आसमान के दरमियान तैरती हुई कश्ती को देखकर उसको हैरत नहीं हुई थी। हैरत मेहरान खान की इस हरकत पर हुई थी। उस्मा को तस्वीर बहुत अच्छी लगी थी। आरिफ उसको अपने रूम में लगाने पर मुसिर था, जबकि उस्मा उसको ड्राइंग रूम में लगाना चाहती थी। उनको इसी बहस में छोड़कर वो अपने रूम में आ गई थी। उसने अपने मोबाइल में उस नंबर को तलाश करने की सही की थी जिससे कुछ दिन पहले मेहरान ने कॉल की थी। सद शुक्र के कॉल लॉग में उसका नंबर मौजूद था। उसने नंबर डायल किया था। दूसरी जानिब बेल जा रही थी। दूसरी बेल पर ही फोन रिसीव कर लिया गया था, ऐसे जैसे वो उसी के इंतजार में बैठा हो। कैसी हैं आप मिस आयशा? उसके हेलो के फौरन बाद वो बोला था। मैं ठीक हूँ। ये क्या हरकत की है आपने? आपको जरा शर्म नहीं आई किसी के घर यूं मुंह उठाकर तस्वीर भिजवाते हुए? न जान न पहचान। वो बगैर लिहाज और मुरव्वत के बोली थी। उसको मेहरान की इस हरकत पर सख्त ताव आ रहा था, इसलिए वो उसको बेनुक्स सुनाने लगी थी, जबकि वो मुतासिर हुए बगैर बोला था। मुझे शर्म इसलिए नहीं आई कि मैंने तस्वीर उसको तोहफे में भेजी है जिससे मैं मोहब्बत करने लगा हूँ, और जान पहचान मेरे लिए इतनी बहुत है कि सारी दुनिया में मैं एक ही इंसान को अब जानने की ख्वाहिश रखता हूँ। उसको मुसलसल देखने, उसको मुसलसल सुनने की ख्वाहिश है मेरे दिल में, मिस आयशा, और वो आप हैं। वो बगैर किसी हिलो हुज्जत के बोला था। उसकी आवाज की बेबाकी और जज्बों की सच्चाई ने उसको एक लम्हे के लिए गंग कर दिया था। उसकी जबान
تالو سے چپک گئی تھی۔ اس کے ہیلو ہیلو کہنے پر وہ بمشکل جی میں بولی تھی، پلیز ایسے مت بولیں، میری فیملی، میرے بیک گراؤنڈ کے بارے میں آپ کچھ نہیں جانتے۔ ایسا ویسا کچھ کرنے یا سوچنے سے پہلے مرنا پسند کروں گی۔ جبکہ وہ اس کو کھو دینے کا خیال ہی اس کے ذہن پر ہتھوڑے برسانے لگا تھا۔ میں سب جانتا ہوں آپ کے متعلق، آپ کی فیملی کے متعلق، اور میں کچھ ایسا ویسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ کسی سے محبت ہو جانا بے اختیاری جذبہ ہے محترمہ۔ آپ سے مل کر ہم وقت پٹھان خان کے گانے سنتا ہوں۔ سنا ہے آپ نے؟ نئی جنریشن کے لیے یہ مذاق ہوگا، لیکن میرے جذبے میرے لیے سب کچھ ہیں، میری کل کائنات ہے۔ آپ کی کال آنے سے کچھ دیر پہلے میں یہی سن رہا تھا۔ میرا عشق بھی تو، میرا یار بھی تو، میرا ذکر بھی تو، میرا فکر بھی تو۔ اس کی گمبھیر مدھم آواز اس کی سماعت میں رس کھولنے لگی تھی۔ وہ تو اس زبان سے ناواقف تھا۔ شاید محبت اور عشق کے لیے سوز و گداز عشق تک پہنچنے کے لیے کافی ہیں۔ پھر چاہے عشق کسی زبان میں ہو، کسی کی میراث نہیں۔ پیر فقیر سب اس عشق میں ڈوب کر منزل تک پہنچنے کے طریقے ڈھونڈ لیتے ہیں۔ سنیے گا اس سانگ کو۔ اگر میرے جذبے سچے ہوئے تو آپ میرے احساسات کو جان لیں گی۔ میں کل اسی وقت آپ کا انتظار کروں گا۔ اگر میرے جذبے سچے ہوئے تو آپ مجھے کال کریں گی، اگر نہیں تو میں وعدہ کرتا ہوں آپ پھر کبھی میری شکل نہیں دیکھیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ وہ فون بند کر چکا تھا جبکہ وہ گمگو کی کیفیت میں ساکت سی ہو گئی تھی۔ اگلا دن اس کی زندگی کا سب سے زیادہ صبر آزما اور طویل دن تھا جو گزرنے میں نہیں آ رہا تھا۔ کتنی ہی بار وہ اس کی پینٹنگ پر ہاتھ پھیر چکی تھی، کتنی ہی بار وہ اپنے سیل کو چیک کر چکی تھی، کتنی ہی بار سوچوں کے دریچوں میں ایک منموہنا سا چہرہ اپنی موجودگی کا احساس دلا چکا تھا۔ کیا کرے اور کیا نہ کرے کسی کیفیت اس پر طاری تھی۔ اس کے سامنے اقرار نہیں کر سکتی تھی تو اس کو کھو دینے کا خیال ہی دل پہ آرے سے چلانے لگتا تھا۔ اس کی نظروں کا ارتکاز توجہ کے پہلو ایک بار کی دل دھڑکا رہے تھے۔ وہ اسی سوچ میں چلتی پھرتی تایا جان کے پورشن کی جانب آ گئی تھی، لیکن عمر لالا کے روم کے آگے ہی اس کو رک جانا پڑا تھا۔ تایا جان کی جاہو جلال میں ڈوبی آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے تھے۔ مجھے مجبور نہ کریں بی بی جان، ایک معاہدہ ہوا تھا ہمارے درمیان، میں نے آپ کی بات مانی تھی، یہ توق اپنے گلے میں ڈالا تھا۔ اب جیسے میں گزارا کر رہا ہوں مجھے گزارا کرنے دیں، اس سے آگے نہ میں کچھ کروں گا نہ میں نے کچھ سوچا ہے۔ ایسا نہ کرو میرے لال، مجھے معاف کر دو، میری جان سزا نہ دو مجھے۔ تمہیں دیکھ کر میرا دل کتنا روتا ہے تم جان ہی نہیں سکتے۔ مجھے بتاؤ تمہارے لیے خوشیاں کہاں سے خریدوں؟ تمہاری سونی زندگی کو دیکھتی ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے، ساری رات سو نہیں پاتی۔ بی بی جان کی پرنم آواز ابھری تھی، ماں جی مجھے گناہگار نہ کریں، اس بساط کو بچھانے والے آپ سب لوگ ہیں، ہم سب مہرے تھے، جس نے جہاں دل چاہا ہمیں چلایا، اب اور نہیں۔ میں اس بساط کا وہ گھوڑا ہوں جس کو وقت سے پہلے ہی شکست سے دوچار ہونا پڑا ہے، اور میں اب اس شکست پر راضی ہوں۔ آپ پریشان نہ ہوں، مطمئن رہا کریں۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ عمر لالا کی آواز پر اس کا دل بلیوں اچھلا تھا۔ اس نے ہونٹوں پر انگشت شہادت رکھ کر اندر کی جانب اشارہ کیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے اشارے سے پوچھ لیا۔ اندر تایا جان اور بی بی جان کی بحث ہو رہی ہے۔ اچھا کیوں؟ پتہ نہیں لالا، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، وہ ان کو پرسوچ خیالات میں ڈوبا ہوا دیکھ کر بولی تھی۔ ہاں بولو، میں سن رہا ہوں، وہ مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ ہو کر بولے تھے۔ اس نے ہتھیلیوں کو آپس میں رگڑا تھا، ایسے جیسے بات کرنے کے لیے مناسب الفاظ تلاش کرنا چاہ رہی ہو۔ وہ ان کو مہران کے متعلق بتانا چاہتی تھی، ان سے مشورہ لینا چاہتی تھی۔ ابھی الفاظ اس کے منہ میں ہی تھے کہ دھاڑ سے دروازہ کھول کر تایا جان غصے سے باہر آئے تھے۔ ان دونوں کو ایک لمحے کے لیے دیکھ کر جھٹکے تھے اور پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئے تھے۔ عمر لالا ان کے پیچھے دوڑے تھے، انہوں نے ان کو روکا تھا۔ دونوں کے درمیان بات چیت ہوئی تھی اور دونوں باہر چلے گئے تھے، جبکہ اس کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔
वो इजी चेयर पर नीम दराज था, आंखें बंद थीं और दिमाग किसी और ही दुनिया में महवे परवास था। सबरीना ने जो ही कमरे में कदम रखा था, एक लम्हे छिटक गई थी। उसने इससे पहले कभी मेहरान लाला को इतना मायूस और दिल गिरफ्ता नहीं देखा था जितना कि आज वो लग रहे थे। कितनी ही बार वो बिला वजह उस पर चीखे चिल्लाए थे, कितनी ही बार उन्होंने सेल देखा था, कितनी ही बार उन्होंने अंदर बाहर के चक्कर लगाए थे। वो उनके इस्तराब और उस महाल की वजूहात तलाश करने में नाकाम थी। बेख्तियार आगे बढ़कर उसने डैक ऑफ कर दिया। डैक जो ही ऑफ हुआ था, वो अपनी सोचों के गर्दाब से चौंक कर बाहर निकले थे। उन्होंने हड़बड़ाकर सबरीना की जानिब देखा था। उनकी लहू रंग आंखों को सबरीना ने ताहिर से देखा था। लाला, खैर तो है? आज इतने मगन हैं। कितनी बार मैंने आपको आवाज दी है और कितनी ही बार आपका सेल बजा है, लेकिन आपको कोई होश ही नहीं। उसने चौंक कर उसकी जानिब देखा था और फिर सरत से मेज पर रखा अपना मोबाइल उठाकर देखा था। उसमें कई मिस कॉल्स आई हुई थी और उनमें 2 आयशा की भी थी। उस कॉल को देखकर उसकी सारी बदहवासी, सारी झंझलाहट पल भर में हवा हो गई थी। उसने कितनी ही बार उसके नंबर को देखा था। लाला, मुझे मार्केट ले जाएं, मुझे बुक्स खरीदनी है। अभी टाइम नहीं है, मैंने अपनी पेंटिंग को फाइनल टच देना है, किसी दोस्त के साथ चली जाओ। वो मुसलसल उसके नंबर को देखते हुए बोला था। आप मेरी बात कभी नहीं मानते, मैं फिरोज लाला से आपकी शिकायत करूंगी। वो तिल मिलाकर धमकी देकर जा चुकी थी जबकि वो आयशा को फोन कर रहा था। तीसरी ही बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। हेलो, कैसी हो तुम? वो आपसे तुम के तरह से तखातुब पर उतरता हुआ बोला था। लहजे में गैर मामूली खुशी और जोश बरपा था जिसको उसने किसी तौर छुपाने की सही नहीं की थी, और उसकी आवाज की चहकार सुनकर वो एक लम्हे को खामोश हो गई थी। मैं आज इतना खुश हूँ कि बता नहीं सकता। जानती हूँ, वो धीमी आवाज में बोली थी। तुम्हें देखने को बहुत दिल चाह रहा है। अब की बार जो नजर तुम पर पड़ेगी वो अपने महबूब, अपने हमसफर की हैसियत से पड़ेगी। वो उसकी बेताबियों पर खामोश ही रही थी। मिलोगी ना मुझसे? मैं कहाँ? उसका चेहरा लहू रंग सा हो गया था। यूनिवर्सिटी में, और कहाँ? उसके जवाब ने उसको यकुना इत्मीनान मुहैया किया था। वो मेरी अम्मी बुला रही हैं, फिर बात करती हूँ, उसने कहकर फोन बंद कर दिया था, जबकि उसका दिल अभी भी बेयकीनी की सरहदों पर महवे परवास था। ये क्या है? अगले ही दिन यूनिवर्सिटी में मेहरान उसको ढूंढता फिर रहा था, लेकिन वो कहीं नजर नहीं आई थी। उसकी दोस्तों से मालूम करने पर पता चला था कि वो आज यूनिवर्सिटी आई ही नहीं थी। मेहरान के अरमानों पर औस सी पड़ गई थी। आधा टाइम गुजरने के बाद वो उसको लाइब्रेरी से बाहर आती हुई नजर आई थी और मेहरान की सारी कल्फत पल भर में भाप बनकर उड़ गई थी। वो उसको देख चुकी थी और पहले की तरह अनजान भी नहीं बन सकी थी। दोनों की नजरें बैक वक्त मिली थी और वो मुस्कुरा रहा था। उसके करीब से गुजरते हुए उसने अपना लहजा हत्तुल इम्कान नॉर्मल रखकर मुखातिब किया था। मिस आयशा, मुझे आपसे कुछ काम है। उसने अपने ग्रुप की जानिब देखा था। वो उसको कैंटीन में आने का कहकर चली गई थी और मेहरान ने जेब से डिबिया निकालकर उसके सामने की थी। ये क्या है? मंगनी की अंगूठी है, वो बगैर किसी खौफ के बोला। आयशा का चेहरा फक हो गया था, जिस्म का सारा लहू गालों पर सिमट आया था। मैं ये नहीं ले सकती। उसने सरत से हाथ पीछे किए थे। तो फिर फोन क्यों किया था? सिर्फ अफेयर चलाओगी, बात आगे नहीं बढ़ाओगी? मेहरान इंतहाई सर्द महरी से बोला था। उसकी अचानक खफगी और दृष्ट रवैये ने उसको शस्तर कर दिया था। तो मैं ये समझूं कि तुमने मुझे ठुकरा दिया है? वो कुछ देर उसके चेहरे को जांचती हुई नजरों से देखता रहा था। वो सर झुकाए ऐसे खड़ी थी जैसे मुजरिम हो। ओके, अल्लाह हाफिज, वो बोझल आवाज में कहकर दंदनाता हुआ चला गया था। हालांकि आयशा ने उसको रोकने की कोशिश की थी, लेकिन उसके गुस्से के सबब अल्फाज मुंह में ही रह गए थे। अगले दिन वो नहीं आया था और पूरा 1.5 दिन उस पर बेकली सी सवार रही थी। आखिर थक हार कर उसने फोन किया था। फोन किसी लड़की ने उठाया था। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई शाइस्ता आवाज एयरपीस पर उभरी थी। वालेकुम अस्सलाम, मुझे मेहरान खान से बात करनी है।
मैं उनकी क्लास फेलो आयशा बोल रही हूँ। उसने मुकम्मल तारुफ करवाया था और कुछ ही देर बाद वो लाइन पर था। हेलो। उसकी भारी बोझल आवाज सुनकर वो एक लम्हे को ठिठक गई थी। कैसे हैं आप? उसने डरते डरते पूछा था। तुमने मुझे ठुकरा दिया है, कैसा हो सकता हूँ? मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मेहरान, बात क्यों बढ़ा रहे हैं? वो रूहान सी होकर रो दी थी और उसके रोने से ही मानो मेहरान की जान पर बन गई थी। फिर अंगूठी क्यों लौटाई थी? वो दुखी लहजे में बोला था, लेकिन पहले जैसी बेगानगी लहजे में नहीं थी। मुझे कुछ समझ नहीं आई थी। मैंने बाद में आपको रोकना चाहा था, लेकिन आप जल्दी में और गुस्से में थे। उसके लफ्जों ने मेहरान के दिल पर ठंडी ठंडी फुहार सी बरसा दी थी। अगर अब दूंगा तो फिर पहन लोगी? बल्कि पहनाऊंगा तो पहन लोगी? जी, वो मिनमिना कर बोली थी। इनकार तो नहीं करोगी ना? नहीं। दैट्स माय लव। मेरी जान, मैं बता नहीं सकता मैं कितना खुश हूँ। वो उसके पहले जुमले पर ही हवास फाख्ता होकर बोली थी। मैं फोन रख रही हूँ, बाय। उसने फोन बंद कर दिया था। कितनी ही बार वो मेहरान को उसके जज्बों, उसके इरादों पर पास रखने की कोशिश कर चुकी थी, लेकिन हर बार नाकाम होती थी और आखिरी बार तो मेहरान ने हठधर्मी के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। वो यादों के भंवर से यकयक बाहर आई तो उमर लाला की नजरें किसी गैर मरई नुक्ते पर उलझ सी गई थीं। ना तो वो उससे खफा हुए थे और ना ही उन्होंने उस पर लान तान की थी। तुम ऐसा करो, उसको फौरन से कहो कल ही अपने घर वालों को लेकर आ जाए। मैं आगा जान और बाबा जान से कहता हूँ कि मेरे दोस्त के घर वाले आ रहे हैं और फिलहाल इस निकाह का किसी को नहीं बताना। वो मतानत से बोले थे। मैं बहुत बुरी हूं ना लाला, मैंने जानबूझकर इस दलदल में पैर रखे हैं। अब यहाँ से निकलना किसी तौर मुमकिन नहीं रहा। जो कुछ किस्मत में हो वो होता चला जाता है। बहरहाल पहला कदम इंसान के अपने इख्तियार में है। तुम्हें मुझे बताना चाहिए था आयशा, मैं हमेशा से तुम्हारा अच्छा दोस्त रहा हूँ। तुम्हें दोस्तों की तरह ट्रीट किया है मैंने। ये सब कुछ सुनकर मैं हकीकत में शॉक में आ गया हूँ कि जो लड़की चूहे से डर जाती है वो इतना बड़ा काम कैसे कर सकती है, और इतने दिन तुम ये बात छुपा कर फिर रही हो। बहरहाल जो वाकयात तुमने बताए हैं उनमें बहादुर से बहादुर लड़की भी सरवाइव नहीं कर सकती। तुम टेंशन ना लो, सब ठीक हो जाएगा। ओके आयशा, मैं घर वालों को कल ही लेकर आऊंगा, टेंशन न लो। बहरान ने उसको तसल्ली दी थी। वो कार ड्राइव करते हुए उससे फोन पर बात कर रहा था, जबकि आयशा का गुस्से के मारे बुरा हाल हो रहा था। मेहरान के रिलैक्स अंदाज पर उसको गुस्सा आ रहा था। वो उसके गुस्से को देखकर जहां हैरत ज़दा था वहीं खुश भी था। जान, गुस्सा करने की प्रैक्टिस ना किया करो। मैं वैसे ही तुम्हारी बातें मान जाया करूंगा। तुम्हारा हर नखरा, हर बात सर आंखों पर रखूंगा। उसके मोहब्बत में डूबे अल्फाज आयशा के हाथ पांव फुलाने लगे थे। मैं तो समझी थी तुमने बात कर भी ली होगी, जबकि तुम अब जा रहे हो। वो एक बार फिर पुरशिकवा लहजे में बोली थी। उसकी बेकरारी का सोचकर वो बेसाख्ता हंस दिया था। अब इसमें हंसने की क्या बात है? मैंने लतीफा सुनाया है क्या? वो भड़क कर बोली थी। अपनी जौजा मोहतरमा की बेकरारी पर हंस रहा हूँ। हमारे मिलन का इतना इंतजार है मेरी जान को। उसकी बोझल आवाज ने उसके हाथ पैर फुला दिए थे। मेरा ये मतलब नहीं था। तो फिर क्या मतलब था? वो दूबदू बोला था। कुछ नहीं, मैं जा रही हूँ। कहाँ जा रही हो ये तो बता दो। किचन में जा रही हूँ। उसके जवाब पर वो हंस दिया था। किचन में क्या करने जा रही हो? चाय बनाने के लिए जा रही हूँ, सर में दर्द हो रहा है। अगर कहो तो मैं सर दबा दूं। उसके जवाब पर उसका चेहरा एक बार फिर सुर्ख हो गया था। अल्लाह हाफिज। ओके, उसने कहकर फौरन से फोन बंद कर दिया था, जबकि मेहरान हेलो हेलो करता रह गया था। जो ही वो हवेली में दाखिल हुआ था, दाजी और बाबा जान उसको हवेली के गेट पर ही मिल गए थे। वो शायद कहीं जा रहे थे। उसको देखकर हैरान हो गए थे। खैरियत पर खुरदार, अभी 2 दिन पहले ही तो गए थे। गांव में कुछ ज्यादा ही दिल तो नहीं लग गया तुम्हारा? दादाजी उसके सलाम के जवाब के बाद बोले थे। जी बस कुछ ऐसा ही है। वो झिझके बगैर बोला था। उनको उसका यही बेबाक और निडर अंदाज अच्छा लगता था। फिर क्या किया जाए तुम्हारी इस बेकरारी का? वो उसको छेड़ते हुए बोले थे।
इलाज ही कर दें। उसके जवाब पर वो कहकहाबार हुए थे। उसका इलाज कहाँ है? गांव में है? उन्होंने कयास किया था। नहीं, शहर में है। उसके जवाब पर उनका चेहरा एक लम्हे के लिए फीका पड़ गया था, क्योंकि वो सब घरवालों की ख्वाहिश को जानते थे। अच्छा, लेकिन हमने तो, उन्होंने दानिस्तन बात अधूरी छोड़ी थी। खैर, हम जमीनों से आ जाएं, फिर बात करते हैं बरखुरदार तुमसे। वो उसका कंधा थपथपा कर बोले थे और आगे बढ़ गए थे, जबकि वो सर झटक कर हवेली में दाखिल हो गया था। क्या कह रहे हो? दिमाग तो ठीक है तुम्हारा? इसलिए शहर से घर आने का दिल नहीं चाहता था तुम्हारा? अम्मी जान भड़क कर बोली थी, जबकि अम्मा जान ने तहम्मुल से कहा था। क्या कह रहे हो मेहरान? तुम्हारे इनकार से हवेली में दोबारा तूफान आ जाएगा। तुम जानते हो, तुम्हारा रिश्ता बचपन से ही अनंता से तय है। वो ही इस घर की बहू बनेगी। अम्मा जान की आवाज में सर्जनिश थी, तंबीह थी, लेकिन वो मुतासिर हुए बगैर बोला था, मैं किसी सूरत भी अनंता से शादी नहीं करूंगा, बल्कि आप अनंता की शादी फिरोज भाई से करा दें। वो भड़क कर बोला था। उसका गुस्ताखाना लहजा किसी तौर भी नाकाबिले बर्दाश्त था। अम्मा जान और अम्मी जान उसके अतवार देख कर ही ठिठक गई थी। एक बात याद रखना मेहरान, तुम्हारी शादी बरादरी से बाहर नहीं होगी। अनंता नहीं तो कोई और सही, लेकिन मैं किसी गैर बिरादरी में तुम्हारा रिश्ता लेकर नहीं जाऊंगी। अम्मी जान ने उसको 2 टका सा जवाब दे दिया था, जिसको सुनकर वो किसी हद तक दिल बर्दाश्ता हो गया था। ये काम इतना सहल नहीं था जितना वो समझ रहा था। वो खुद को कंपोज करते हुए बोला था, तो ठीक है, अगर आप कल मेरे साथ नहीं जाएंगी, फिर आप लोगों को मेरी लाश मिलेगी। मेरी लाश से शादी कीजिएगा अनंता की। वो कहकर कुर्सी को ठोकर मारता हुआ चला गया था। क्या कह गया है ये? अल्लाह मेरी तौबा, किसने जादू तो नहीं कर दिया मेरे बच्चे पर? अम्मा, ये तो इतना फर्मा बरदार था, मैं हैरान हूँ इसका लबो लहजा, इसके माथे के बल देखकर। ये तो उस मेहरान का हल्का सा अक्स भी नहीं लग रहा। सब्र करो, मैं तुम्हारे दाजी से आज ही बात करती हूँ। समझाइए अम्मा जान इसको, बल्कि मैं तो कहती हूँ इमदाद से कहकर इसका निकाह कर देते हैं अनंता से। खुद ही भूल जाएगा उस चुड़ैल को। अल्लाह करे ऐसा ही हो, वरना मेरा दिल तो अजीब अंदाज में अलार्म बजा रहा है। वो पुरतशवीश लहजे में बोली थी। मायूसी कुफ्र है, मायूस ना हो, सब ठीक हो जाएगा। मैं बात करती हूँ, ये जो यूं हत्थे से उखड़ रहा है, कोई और ही वजह है? महज पसंदीदगी होती तो आंखों में यूं बगावत लिए ना फिरता। अम्मा जान की फहमो फरासत किसी और ही जानिब इशारा कर रही थी, लेकिन वो ये बात अपनी बहू से करके उसको मजीद परेशान नहीं करना चाहती थी, वगरना काफी अरसे से उसके रंग ढंग कोई और ही दास्तान सुना रहे थे। तो बरखुरदार, क्या खराबी है अनंता में, जबकि वो भी तुम्हें पसंद करती है? दादी और बाबा जान उससे पूछ रहे थे। अम्मा जान और अम्मी जान खामोश बैठी थीं। मैं उसको पसंद नहीं करता, वो 2 टोक अंदाज में बोला था। पसंद करने में कितना टाइम लगता है? जब मेरी तुम्हारी अम्मा जान से शादी हुई थी, मैं इसको बहन समझता था। शादी हो गई, रिश्ते तब्दील हो गए, देखने का नजरिया खुद ब खुद बदल गया। मैं किसी और से शादी करना चाहता हूँ, वो बगैर लगी लिपटी के बोला था। उसके मुंह से वो इतने अक्खड़ लहजे की तवक्का नहीं कर रहे थे। कौन है जिसने तुम्हें इतना हौसला दिया है कि तुम सब घर वालों के सामने डट जाओ? किसी का लिहाज मुरव्वत नहीं रहा तुम्हें? वो भड़क उठे थे। दाजी, वो बहुत अच्छे खानदान की है। हमने कब कहा कि बुरे खानदान की है? लेकिन बरखुरदार, यहाँ जो खटराक तुम्हारे घर वालों में फैलाया है, इसको किस नजर से देखोगे तुम? हमने जब भी अनंता को देखा, तुम्हारी दुल्हन की नजर से देखा है। अब तुम कहते हो कि तुम्हें उससे शादी नहीं करनी। कमाल है, शादी तो तुम्हें उसी से करनी होगी, और मैं देखती हूँ तुम कैसे शादी नहीं करते। अम्मी जान गुस्से में बिफर कर बोली थी। जो अनंता से शादी करना चाहता है, आप उसकी शादी करें। मुझे क्यों फंसा रहे हैं? फिरोज लाला उसको पसंद करते हैं, वो शादी करना चाहते हैं उससे, और अगर आप लोगों ने मेरी बात ना मानी तो मैं अब कभी गांव नहीं आऊंगा। वो हत्थे से उखड़ कर बोला था। तो ठीक है, ना आना, लेकिन वही होगा जो सब लोग चाहेंगे, समझे तुम? बाबा जान गुस्से में धाड़े थे, लेकिन दादी ने उनको कंधे से थाम कर बिठा दिया था। कौन लोग हैं वो?
कहाँ रहते हैं? ताजी ने इंतहाई तहम्मुल से पूछा था, जबकि उनके इस तरह पूछने पर अम्मा जान और बाबा जान ने कुछ कहना चाहा था, लेकिन उन्होंने हाथ उठाकर उनको बोलने से रोक दिया था। अगर ये जिद कर रहा है तो देख लेते हैं, तुम तैयारी करो बरखुरदार, कल चलते हैं फिर। उन्होंने उसको गोया हफ्ते अकलीम की दौलत से नवाज दिया था। वो आयशा को खुशखबरी सुनाने के लिए फौरन से कमरे से निकल गया था। उन सब के मुतफक्किर चेहरे देखकर ताजी बोले थे, तुम लोग टेंशन ना लो, देखते हैं किस तरह के लोग हैं। लेकिन दाजी, आपको उसको उम्मीद नहीं दिलानी चाहिए थी, तो क्या करता? अपने बेटे की आंखों में बगावत देखी है तुमने? दुनिया को फना करने के दर पे है। तेल देखो और तेल की धार देखो। अनंता के लिए फिरोज ही अच्छा रहेगा। ताजी की जीरक निगाहों ने उसके अंदाज देख लिए थे, इसीलिए तय किया था कि उसकी बात मान ली जाए। चचा जान को सलाम करने की गर्ज से वो उनके पोर्शन में आया था। ड्राइंग रूम में ही अनंता और फैज को आपस में उलझता पाकर उनकी जानिब चला आया था। खैरियत, आज तो यहाँ जंग का आलम है। फैज, क्या किया है तुमने? सच सच बताओ, वो रोब से बोला था, जबकि अनंता शय पाकर फैल कर सोफे पर बैठ गई थी। मुझे पता था आप भी इन्हीं का साथ देंगे, चाहे ये गलत ही क्यों ना हो। भाई क्या करूं, मुस्तकबिल की प्रैक्टिस करता रहता हूँ, वो मायनेखेज अंदाज में बोला था। अनंता का चेहरा सुर्ख पड़ गया था, सुर्खी ने उसके गालों का अहाता कर लिया था। यानी मुस्तकबिल में भी आप इन्हीं की हिमायत जारी रखेंगे? फैज ने रूठेपन से बोला था। नहीं, मुस्तकबिल में मैं नहीं, बल्कि मेरी मिसेज इसकी हिमायत किया करेगी, वो मजे से बोला था। क्या मतलब? आप शादी कर रहे हैं क्या? फैज ने खुशगवार हैरत में घिर कर पूछा था, जबकि अनंता अभी तक उसकी बात का मफहूम समझने से कासिर थी। जी, कल सब घरवाले जा रहे हैं तुम्हारी होने वाली भाभी को देखने के लिए। उसके अल्फाज अनंता के आसाब पर बम की तरह गिरे थे। कौन है मेहरान भाई वो? कहाँ रहती है? फैज ने दिलचस्पी से पूछा था। मेरी क्लास फेलो थी, शहर में रहती है, और मेरे साथ ही उसने मास्टर कंप्लीट किया है। वो मजे से उसके मुतालिक मालूमात पहुंचा रहा था। मैं अम्मी को बताता हूँ। वो अम्मी के रूम की जानिब बढ़ गया था, जबकि अनंता की आंखों से चिंगारियां सी फूट रही थीं। दिल इस अंधोनाक खबर की लपेट में था। तो तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेहरान? उसकी रंजो अलम में डूबी हुई आवाज मेहरान के कानों से टकराई थी। उसने तहय्युर से उसकी जानिब देखा था, जबकि अनंता ने अपने आंसू अपना दुख छुपाने की सही नहीं की थी। तो अनंता, तुम मुझसे? मेहरान के लफ्जों में बेयकीनी थी। वो हैरान था। अनंता की बातें, उसका मेहरान का खुसूसी तवज्जो देना, छेड़ना, उसके मुतालिक सबरीना और सिद्रा से पूछना, सब कुछ याद आने लगा था और उसको अपना वजूद किसी भारी बोझ के नीचे कुचलता हुआ महसूस हुआ था। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेहरान, ये जानकर कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, तुम्हारे पीछे पागल हूँ? तुम ऐसा नहीं कर सकते मेहरान। उसके ज़ारो कतार बहते आंसुओं ने मेहरान को परेशान कर दिया था। वो उसको नहीं चाहता था। उसने कभी उसको कजन से बढ़कर नहीं सोचा था। हाँ, अगर कभी उसका ख्याल आया भी था तो महज फिरोज लाला के हवाले से उसको सोचा था, लेकिन वो उसको सोचती थी, ये बात उसके वहमो गुमान में भी नहीं थी। वो सर झुकाकर यूं बैठा था जैसे किसी बेगुनाह कैदी को फर्दे जुर्म आयद करके उम्र कैद की सजा सुना दी गई हो। तुम जानते हो मुझे, मेरे एहसासात और जज्बात को दांव पर चढ़ाकर अपनी खुशियों की जन्नत तलाश करने के लिए निकल खड़े हुए हो, और मैं बेवकूफ? वो इस्तेहसाई अंदाज में बोली थी। इतने में चची फैज के साथ ड्राइंग रूम में दाखिल हो गई थी। उनकी आंखों के रंग तब्दील हो चुके थे, माथे पर तेवरियां चढ़ी हुई थीं, अंदाज और अतवार मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुके थे। मेहरान के सवाल के जवाब पर उन्होंने महज इतना पूछा था, फैज क्या कह रहा है मेहरान? तुम लोग कल रिश्ता देखने जा रहे हो? जी, उसके जवाब देने की देर थी। आनन फानन उन्होंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया था। उन्होंने मेहरान को बेनुक्त सुनाना शुरू कर दी थी। हालांकि अनंता ने कितनी ही बार उनको खामोश कराना चाहा, लेकिन वो मरने मारने के दर पर थीं। अगर तुम लोग ये समझते हो कि तुम ऐसा करोगे तो ये तुम सबकी भूल है।
मैं कभी भी ऐसा नहीं करने दूंगी। मैं आज ही दादी से बात करती हूँ और कल ही तुम्हारा और अनमता का निकाह पढ़वाती हूँ। वो बगैर किसी लिहाज और मुरव्वत के बोल रही थी। अम्मी रहने दें, मांगने से सिर्फ खैरात मिलती है, मोहब्बत और रिश्ते नहीं। ऐसे नहीं चलेगा। इसकी माँ ने कमिटमेंट की थी, मैं उसको पीछे नहीं हटने दूंगी। बात करती हूँ मैं दादी से। वो अनमता को एक तरफ हटाकर बोली थी। उनका रुख मेहरान के पोर्शन की जानिब था, जबकि मेहरान पहले से ही जा चुका था। ये हो ही नहीं सकता दादी, आप कैसे मुकर सकते हैं? मेरी बेटी का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। मैंने जब भी मेहरान को देखा है, अपने दामाद की हैसियत से देखा है। अनमता की अम्मी ने बगैर सोचे समझे गुस्से में खौलते हुए कहा था। उनकी बदतमीजी अम्मा जान को भी खली थी, लेकिन इस वक्त वो इस बिफरी हुई औरत के मुंह नहीं लगना चाहती थी। वो जानती थी वो किसी को नहीं बख्शेगी। उसके शौहर इमदाद खान ने भी उसको रोकने की कोशिश की थी, लेकिन वो रोने और कोसने देने में इतनी मगन थी कि किसी की आवाज ही नहीं सुन पा रही थी। मैं देखती हूँ आप लोग कैसे जाते हैं रिश्ते के लिए। अगर आप लोग गए, मैं अपनी बेटी को लेकर चली जाऊंगी अपनी माँ के घर। वो गुस्से में धाड़ी थी। आंसू लड़ियों की सूरत उनके गालों को भिगो रहे थे। हुस्नारा, बात तो सुनो। जितनी तुम्हें अनमता अजीज है, हमें भी उतनी ही अजीज है। जब मेहरान खुद ही उससे शादी नहीं करना चाहता, तो हम लोग कैसे ये जोर जबरदस्ती का रिश्ता करवा सकते हैं? ताजी ने तहम्मुल से उनको समझाना चाहा, लेकिन वो तड़क कर बोली, मैं जानती हूँ ताजी कि वो कौन है जो नहीं चाहती कि मेहरान मेरा दामाद बने। कौन है वो जो सूर उसके कानों में फूंकती रही है। ये वो जहर है जो मेरे और मेरी बेटी के लिए इस औरत ने उसके दिल में भरा है। वो अपनी जेठानी पर चढ़ दौड़ी थी। अम्मा जान और दाजी ने अपना सर थाम लिया था। राबिया बेगम हैरान और परेशान थी अपनी देवरानी के तेवर देखकर। महज मेहरान के इनकार से उन्होंने आंखें माथे पर रख ली थीं। भाभी, सोच समझ कर बोला करें। मैं हमेशा से ही अनमता को अपनी बहू बनाना चाहती थी। इल्जाम लगाने से पहले सोचा करें कि आप क्या कह रही हैं। राबिया बेगम रूहान से लहजे में बोली थी। रहने दो ये बहाने बीबी, मैं जानती हूँ तुम क्या चाहती थी और क्या नहीं। अगर चाहती तो बेटे को शय न देती, उसको यूं गुल खिलाने न देती कि वो भाग भाग कर क्यों जाता है। अब मजलूम बनकर कहती हो। हुस्नारा ने अगले पिछले तमाम हिसाब बेबाक कर दिए थे। उनकी जबान दराजी पर वहां बैठा हर शख्स बेचुताब खा रहा था, लेकिन सब मोहर पलब थे, क्योंकि गुस्से की आतिश फिशा का फट जाना ही बेहतर था। ये मैं ही हूँ जो अब तक खामोश बैठी हूँ, आपकी बकवास सुन रही हूँ। मेरी जगह कोई और होती तो मजा चखा देती। मुझ बेज़बान को मिट्टी का माधो समझकर जो दिल में आए कहे जा रही हो। जब मेरा बेटा ही शादी नहीं करना चाहता तो मैं क्या करूं? उन्होंने सर थाम लिया था। वो इस संग की औरत का मुकाबला नहीं कर सकती थी। तुम कुछ ना करो, बस इश्क माशूकियां चलवाती रहो। वो फट पड़ी थी। तुम लोग खामोश हो गए या हम ही बाहर चले जाएं? यहाँ से दाजी की धाड़ ने दोनों को खामोश करा दिया था। कमरे में फैली हब्स और घुटन में इजाफा हो गया था। मैं जिंदा हूँ और तुम लोगों के दरमियान फैसला मैं करूंगा और तुम सबको मानना पड़ेगा। जो नहीं मानेगा, ना तो मैं उसको जायदाद में कोई हिस्सा दूंगा और ना ही यहाँ रहने दूंगा। ताजी की धमकी ने दोनों को खामोश करा दिया था। मैं अनमता का रिश्ता फिरोज से करूंगा। वो मेहरान से कहीं ज्यादा काबिल है, समझदार है। हुस्नारा, फिरोज के मुतालिक सोचो। मेहरान का पीछा छोड़ दो अब। ताजी के कहने पर हुस्नारा ने नखवत से सर झटका था, जबकि राबिया बेगम को भी ये तजवीज पसंद नहीं आई थी। वो तो अब इस बदजुबान औरत की बेटी लेने के ही हक में नहीं थी। कजा के फिरोज जैसे हीरे को उस औरत के चंगल में फंसा दे। जी दाजी, मुझे भी फिरोज बहुत पसंद है। मैं भी उसको अपना दामाद बनाना चाहता हूँ। इमदाद फौरन बोले, जबकि हुस्नारा ने शौहर को खा जाने वाली नजरों से देखा था। राबिया, तुम तैयारी करो, कल ही मेहरान के रिश्ते के लिए चलते हैं फिर। वो अटल लहजे में बोले थे। राबिया खुश हो गई थी। तभी धाड़ की आवाज से दरवाजा खोलकर बीबी गुल अंदर आई थी। वो कॉलेज से आई थी और पुरजोश लग रही थी, जैसे उनको इस घर में बर्पा होने वाले तूफान की खबर मिल चुकी थी। ताजी,
میں بھی مہران کی دلہن دیکھنے کے لیے جاؤں گی، وہ تمسخرانہ مسکراہٹ سے حسن آرا کو دیکھ کر بولی تھی۔ کیوں نہیں، تم بھی چلنا میری بہو دیکھنے، رابعہ چہک کر بولی تھی۔ ایک اور پاگل آ گئی ہے دماغ خراب کرنے، حسن آرا بڑبڑائی تھی۔ ٹھیک ہے، تم بھی تیاری کر لو، داجی اٹھتے ہوئے بولے تھے، جبکہ باقی سب خاموش تھے۔ یہ کیا اختیار زندگی ہے، دن اپنا ہے نہ اپنی رات کوئی، زمین دل بہت سرخیز ہوتی، برس جاتی اگر برسات کوئی۔ وہ سب روانہ ہو گئے تھے، جبکہ انمتا کا دل سوکھے درخت کی مانند کھوکھلا ہو گیا تھا۔ تو تم میرے مقدر میں ہی نہیں تھے، اس نے اپنی خالی ہتھیلیوں کو بے بسی سے گھورتے ہوئے سوچا تھا۔ کتنا مشکل ہے ایک خواب کو جس کو سوچوں کی احساسات کی آبیاری سے سینچا ہو، اتنے ماہوں سال کے بعد کوئی آپ کو بیدار کر دے اور کہے کہ خواب و گمان میں فرق نہیں کوئی، جو حقیقت ہے وہ تلخ ہے گمان سے اور کٹھنائیوں سے قریب۔ کسی انسان کو منزل پر پہنچنے کے لیے اتنا بھٹکنا پڑے، اذیتیں سہنی پڑے، تکلیف برداشت کرنی پڑے اور پھر بھی اس کو منزل نہ ملے، تو ایسے انسان کو مر جانا چاہیے۔ آنسو اس کے دل اور گالوں دونوں کو بیک وقت بھگو رہے تھے۔ خیریت، تم اتنی مایوس اور ملول کیوں نظر آ رہی ہو؟ وہ فیروز کی آواز پر ٹھٹکی تھی، لیکن اس نے اس کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ میں مہران کو کبھی معاف نہیں کروں گی، بلکہ میں چاہتی ہوں کہ وہ آئندہ کبھی میرے سامنے ہی نہ آئے، میرے صبر کی حدیں نہ آزمائے۔ انمتا کا فیصلہ حتمی تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ مہران نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، محض انمتا کی خام خیالی تھی، ذہنی اختراع تھی، جس نے اپنی سوچ سے، خوابوں سے کیسل تعمیر کیا تھا۔ حقیقت کی محض ہلکی سی پھوار نے اس کو مسمار کر دیا تھا۔ میں جانتا تھا کہ وہ کسی اور کو پسند کرتا ہے، پہلی ملاقات سے لے کر اب تک وہ اس کی باتیں منوان مجھے بتاتا رہا ہے، لیکن اس تمام قصے میں مجھے یہ نہیں معلوم ہوا کہ تم بھی اس کو چاہتی ہو۔ فیروز نے سامنے افق پر اڑتے پرندوں کے غول کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس لمحے اس کو اپنے اندر اداسی اترتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ سامنے کے مناظر تو واضح ہی تھے۔ میں ذرا آرام کر لوں، اس نے منہ موڑتے ہوئے کہا تھا۔ فیروز جانتا تھا کہ اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر ہے، جب ہی وہ اس کی جانب دیکھنے سے گریز کر رہی ہے۔ یہ راستے کچھ دیکھے دیکھے سے لگ رہے ہیں۔ تاجی کی زیرک نگاہیں راستوں کی جانب الٹ سی گئی تھیں۔ اتنا عرصہ ہو چکا ہے اس بات کو، اور ویسے بھی وہ لوگ یہ شہر چھوڑ گئے تھے، انہوں نے اپنے خیال کو چھٹک دیا تھا۔ کافی ٹائم گزر گیا تھا، نئی بلڈنگز اور پلازے بن گئے تھے۔ جو ہی وہ کوٹھی میں داخل ہوئے تھے، کچھ پریشان سے لگے۔ اتنے میں ایک لڑکا آ گیا تھا۔ میں عمر ہوں، آپ مہران ہیں؟ جی۔ وہ ان سے مصافحہ کرنے کے بعد ان کو ڈرائنگ روم میں لے کر آ گیا تھا۔ آپ سب لوگ آرام سے بیٹھیں، گھر والے بس آتے ہی ہوں گے۔ اصل میں ہمارے ریلیٹیوز میں فوتگی ہو گئی ہے، ارجنٹ سب کو جانا پڑ گیا، بس آتے ہی ہوں گے۔ تبھی عائشہ ٹرالی سجائے اندر داخل ہوئی تھی، اس کے ساتھ ہی عظمیٰ بھی تھی۔ دونوں نے سب کو سلام کیا تھا۔ چائے پیش کرنے کے بعد دونوں صوفے پر ٹک گئی تھیں۔ آپ بھائی ہو عائشہ کے؟ داجی نے پوچھا تھا۔ عمر بے ساختہ ہنس دیا تھا۔ میں عائشہ کا تایا زاد ہوں انکل، آپ یہ کیک لینا۔ عمر نے کیک داجی کے آگے پیش کیا تھا۔ انہوں نے اس کے اصرار پر تھوڑا سا لے لیا تھا، جبکہ بی بی گل کی نظریں بار بار عمر کی جانب یوں اٹھ رہی تھیں جیسے انہوں نے اس کو دیکھ رکھا ہو۔ تبھی گھر والوں کی آوازیں بھی آنا شروع ہو گئیں۔ لیں جی، گھر والے بھی آ گئے۔ عمر کھڑا ہو گیا تھا۔ داجی اور بابا جان نے یوں ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ وہ تمام لوگ پتھر کے ہو گئے تھے۔ جتنی بے یقینی یہاں تھی، ادھر اس سے بھی کہیں زیادہ ٹیس سی اٹھی تھی۔ ماضی کے زخموں میں پیپ سی پڑ گئی تھی۔ بی بی جان کے سامنے سکندر خان کھڑا تھا، جس نے ان کے بیٹے کو منو مٹی تلے اتار دیا تھا، اور بہرام خان کے سامنے وہ عورت کھڑی تھی جس کی محبت نے اس کو جوگی بنا دیا تھا، جس سے محبت کرنے کے بعد وہ کسی سے محبت کرنے کے قابل تک نہ رہے تھے۔ اوہ، تو یہ تم ہو؟ میں بھی کہوں، کس کا خون ہے، کس گھرانے کی بچی ہے جو یوں آوارگی سے لڑکے کو ورغلا کر رشتے کے لیے بلا رہی ہے؟
تو یہ تمہارا خون ہے جہاندار خان؟ تاجی کی آواز میں حقارت کی برچیاں تھیں جن کو سن کر ایک لمحے کے لیے عائزہ کے گھر والوں پر سکتہ طاری ہو گیا تھا۔ زبان سنبھال کر بات کرو زرولی، میرے گھر میں کھڑے ہو، زبان میرے پاس بھی ہے اور تمہاری جانب تو حساب رہتا ہے، ابھی میرے جواں بیٹے کے خون کا حساب جس کو تمہارے اس بیٹے نے قتل کیا تھا۔ خاموش رہا ہوں کافی عرصے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں بھول گیا ہوں۔ وہ دونوں مقابل آ کھڑے ہوئے تھے، ایک دوسرے کے گریبانوں میں ہاتھ ڈالنے کی دیر تھی کہ بہرام خان نے آغا جان کو پیچھے سے پکڑ لیا تھا اور سکندر خان نے داجی کو پکڑ لیا تھا۔ میرا بیٹا کہاں ہے بہرام خان؟ مجھے واپس دو۔ بی بی گل نے بہرام خان کا بازو پکڑ لیا تھا۔ وہ جو اس کی حالت اور شکست خوردگی کو دیکھ کر ہی سکتے میں آ گیا تھا، وہ کسی طور بھی اس ماورا گل کا ہلکا سا بھی پرتو نہیں لگ رہی تھی جس سے اس نے محبت کی تھی۔ بہرام نے عمر کی جانب اشارہ کیا تھا۔ بی بی گل نے سکتے کسی کیفیت میں عمر کو دیکھا جس کا قد ان کے قد سے بھی باہر نکل گیا تھا۔ تم دھوکے باز، مکروہ انسان، یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ ایک بار پھر ڈسنا ہے ہمیں؟ جہاندار کی آواز میں رعونت تھی، فنکار تھی، لیکن زرولی خان بغیر متاثر ہوئے بولے تھے، اپنی لڑکی سے پوچھو جو فون کر کے بلاتی رہی ہے میرے نواسے کو۔ میری بہن کی زندگی برباد کر کے سکون نہیں ملا تم لوگوں کو، اب نواسے کو ہتھیانا چاہتے ہو؟ میں تھوکتا ہوں تمہارے خاندان پر، میں ان کا گلا دبانا پسند کروں گا کہ جا کے تمہارے خاندان میں بیاہ ہوں اس کو۔ سکندر خان داجی کو پکڑ کر لے گئے تھے جبکہ عائزہ سر جھکائے زار و قطار رو رہی تھی۔ سکندر، چھوڑو مجھے، میں چوروں کی طرح یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ میں دربدر ہوا ہوں اس انسان کی وجہ سے جس نے میرے کاروبار پر قبضہ کیا، میری بیٹی کی زندگی برباد کر دی، ہماری جڑیں کاٹ ڈالی۔ میں اس کی نسلوں کو سبق سکھاؤں گا۔ وہ چلا رہے تھے جبکہ سکندر خان بازو پکڑ کر زبردستی ان کو لے گئے تھے۔ اماں جان نے بی بی جان کو چلنے کو کہا تھا۔ وہ گھومگو کی کیفیت میں عمر کو دیکھے جا رہی تھی۔ چلو بی بی گل۔ نہیں اماں جان، میں عمر کو لے کر جاؤں گی۔ عمر چلو میرے ساتھ، تم میرے بیٹے ہو، چلو۔ وہ عمر کا ہاتھ تھام کر بولی تھی جبکہ وہ ساکت انداز میں سر جھکائے اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ جہاندار خان اور مقدم خان کمرے سے جا چکے تھے، اب بہرام خان، عمر اور بی بی گل موجود تھے۔ تو یہ تھی تمہاری محبت، مجھے برباد کر دیا تم نے بہرام، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ بہرام خان کا گریبان پکڑ کر بولی تھی۔ مہران خان اور اماں جان ان کو چھڑا رہے تھے لیکن وہ تو جیسے اپنے آپ میں ہی نہیں تھی۔ کیا قصور تھا میرا؟ بولو، بتاؤ۔ ایک بے مہر انسان سے محبت کرنے کے جرم میں مجھے زندگی بھر کا روگ عطا کیا ہے۔ کیوں کیا؟ بولو بہرام۔ وہ رو رہی تھیں، جانے کب کے آنسو تھے جو بہہ جانے کو تیار تھے۔ مہران ان کو کھینچ کر لے گیا تھا جبکہ بہرام خان ساکت سے صوفے پر جا بیٹھے تھے۔ واپسی کا سفر انتہائی کٹھن تھا۔ بی بی گل کے علاوہ سب پر ایک مبہم سا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ بابا جان اور داجی خود کسی اور ہی جہان میں پہنچے ہوئے تھے۔ مہران سوچوں کے گرداب میں الجھا ہوا تھا، اس کا ذہن اس حقیقت کو قبول کرنے سے قطعی انکاری تھا۔ اگر کوئی پکا بندوبست ہو جاتا تو مزہ چکھا دیتا اس جہاندار کو اور مقدم خان کو۔ نیچ انسان ہے، اول درجے کا۔ ہم نے کاروبار اسٹیبلش کروایا، جب کاروبار چل نکلا تو ہم پر خائن کا الزام لگا کر بے دخل کر دیا۔ تاجی کب سے بڑبڑا رہے تھے۔ تاجی، عمر میرا بیٹا ہے، میرا بلال ہے، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ بی بی گل اپنا رونا رو رہی تھی۔ نام مت لو، نہیں لگتا وہ تمہارا کچھ، سانپ کا بیٹا ہے۔ دیکھا نہیں تم نے بہرام خان کو؟ زہر سے پالا ہے اس لڑکے کو، ایسا باغی بنا دیا ہے کہ تمہارے چیخنے چلانے رونے دھونے کا بھی اس لڑکے پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ کبھی تمہارے پاس نہیں آئے گا بی بی گل، ایسی خوش فہمیوں کو دل میں جگہ نہ دو۔ اگر مہران خان شادی کر لیتا یا بھگا کر لے جاتا اس لڑکی کو تو یہ بساط ہم جیت چکے ہوتے، تمہارا بیٹا بھی تمہیں مل جاتا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ داجی، میں اس سے نکاح کر چکا ہوں۔ مہران خان کی آواز نے وہاں بیٹھے ہر انسان پر یکایک سکوت طاری کر دیا تھا۔ عمر،
تم تو کہہ رہے تھے کہ تمہارے دوست کی فیملی آ رہی ہے، جبکہ وہ لوگ تو عائزہ کا نام لے رہے تھے، اور یہ مہران وہی ہے نا عائزہ جو تمہارے ساتھ پڑھتا تھا؟ امی جان کی ملامت بھری آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ بیوی جان ملامت بھری نظروں سے عائزہ کو دیکھ رہی تھی، جس نے ان کی جگ ہنسائی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ خوف کی پرچھائیوں سے اس کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا۔ انکار کرنے کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ امی وہ میرا کلاس فیلو تھا، وہ ایسے منمنا کر بولی جیسے اعتراف جرم کر رہی ہو۔ سلیل، تجھے اس لیے یونیورسٹی بھیجا تھا یہ گل کھلائے ہیں؟ ہائے، اب میں کیا منہ دکھاؤں گی صباحت کو، رشتہ داروں کو؟ یہ ہے میری بیٹی جس پر مجھے ناز تھا، وہ باقاعدہ بین کر رہی تھی۔ امی جان کی آواز میں چابک سے تھے جو اس کی روح کو گھائل کر رہے تھے۔ اس کا دل سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ کیوں بچی کو ہلائے دے رہی ہو؟ بکواس کر رہا تھا وہ خپتی بڈھا، نئی چال چلنے کے لیے یہاں آیا ہے۔ آغا جان کی اچانک آمد پر امی جان خاموش ہو گئی تھی۔ آغا جان، آپ سائڈ نہ لیں اس کی، آپ کے بے حد لاڈ پیار نے اس کو یہ شے دی ہے۔ میں ابھی صباحت کو فون کرتی ہوں، کل ہی اس کا نکاح پڑھواتے ہیں، ورنہ یہ خوف آسیب کی طرح میری جان سے چمٹا رہے گا کہ یاور کے قاتل کی بہو بنے گی یہ۔ امی جان کی آواز میں شولوں کی سی لپک تھی۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ تھپڑوں سے اس کا منہ سجا دیں۔ یہی بیٹی تھی جن کی تربیت پر وہ ناز کرتی تھی، وہ ایسے گل کھلائے گی؟ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ ان کو اب اس حقیقت کو تسلیم کرنا پڑ رہا تھا کہ کسی کے دل یا سوچ کے خالص اور ناخالص ہونے کی ضمانت نہیں دی جا سکتی تھی۔ عمر کسی گہری سوچ میں غرق تھا۔ اس کی آنکھیں ایک ادھیڑ عمر کے نقوش کی حامل عورت میں الجھ سی جاتی تھیں۔ کانوں میں اب بھی اس کی روئی ہوئی آواز بار بار گونج رہی تھی۔ عمر نے جو اپنے باپ کا بت بنایا تھا وہ اب پاش پاش ہو گیا تھا۔ اس کی ماں کے نام پر ان کی آنکھوں میں جو روشنیاں جگمگاتی تھیں ان کا مفہوم عمر نے اب سمجھا تھا۔ وہ نہایت عزت و احترام سے اپنی بیوی کا ذکر کرتے تھے، اور عمر سوچتا تھا کہ کتنی خوش نصیب تھی میری ماں جس کو میرے باپ نے اس طرح چاہا کہ اس کے مرنے کے بعد بھی دوسری شادی کا نہیں سوچا تھا، بلکہ خود کو ان کی یادوں میں غرق کر لیا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی ماں زندہ ہے۔ وہ عزت و احترام جو ان کی آنکھوں میں تھا وہ کسی مری ہوئی ہستی کے لیے نہیں بلکہ چھوڑی ہوئی عورت کے لیے تھا۔ اس کا دل کسی اتھا میں ڈوبنے لگا تھا۔ وہ ساری عمر ماں کے پیار کے لیے ترسا تھا۔ ماں کے لمس کو محسوس کرنے کے چکر میں کتنی ہی راتیں باپ سے لپٹ لپٹ جاتا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی ماں کا لمس چھیننے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا باپ ہے، جو کہ آج تک اس کے ہر دکھ ہر غم پر مرہم رکھتا آیا ہے۔ وہی ہے جس نے اس کو عظیم دکھ سے دوچار کیا ہے۔ بہرام خان اس کے سامنے والے صوفے پر آ کر بیٹھ گئے تھے، لیکن اس نے نگاہ اٹھا کر ان کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ مصلحت پسندی سے کام لینے کا وقت اب چلا گیا تھا۔ وہ غصے میں اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ بہرام خان سر جھکا کر رہ گئے تھے۔ تو یہ تھا آپ کا جوک جس کے پیچھے آپ نے 3 لوگوں کی زندگیاں برباد کی ہیں، محض اپنی جھوٹی انا کے پیچھے۔ وہ دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تھا۔ کمرے میں اس کا باپ راکنگ چیئر کی پشت سے سر ٹکائے خلا میں کسی غیر مرئی نقطے میں الجھا ہوا تھا۔ اس کی بپری ہوئی آواز پہ پہلے ٹھٹکا تھا، پھر چونکا تھا، اور پھر اس کی جانب متوجہ ہو گیا تھا۔ وہ نہیں جانتے کہ اس طوفان کی تباہ کاریوں سے برسوں کے اعتماد اور بھروسے کی عمارت چٹکیوں میں سمی بوس ہو جائے گی۔ ان کا عزیز جان بیٹا جس کی آنکھیں ہم وقت ان کے لیے محبت سے چکا چوند ہوتی تھی اب خالی اور بے نور ہو جائیں گی۔ آپ نے ذرا بھی پرواہ نہیں کی، اور میں جو لمحہ لمحہ اس برزخ میں جلا ہوں کسی نے پرواہ نہیں کی۔ اتنے عرصے میں کیا کیا عذاب سہے ہیں میں نے۔ وہ ان کے سامنے اپنی برسوں کی تھکن کو بیان کر رہا تھا، رو رہا تھا، سسک رہا تھا۔ تم نے میرے درد کا، میری تنہائی کا، میری مسافت کا اندازہ لگایا ہے عمر؟ میں جو بڑا مضبوط بنتا ہوں، ہر لمحہ اندر ہی اندر اپنی ہی پستیوں میں دفن ہوتا رہا ہوں۔ نہیں، اس درد کا اندازہ تمہیں نہیں ہوگا۔
میں وہی پوچھ رہا ہوں آپ سے، آپ نے کیوں اپنے کردار کے اعلیٰ پہلو میرے سامنے رکھے کہ میں آپ کی پرستش کرنے پر مجبور ہو گیا، اور اپنی زندگی کے تاریک پہلو، اپنی ناکامیاں، اپنی بزدلی دل کے کیواڑ میں چھپا دیے تاکہ میں اس سطح میں اتر کر آپ کو نہ پا سکوں؟ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ میں بزدل تھا، کیا کرتا؟ آغا جان نے میرے سامنے 2 شرائط رکھی تھی اس وقت، یا تو اس کو طلاق دے دوں یا ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں۔ طلاق دے دیتا تو شاید خود کو گولی مار دیتا، اور چھوڑا تو اس انداز میں کہ اس کی ہر یاد کو دل سے چمٹا لیا، اور جب سے اس کو اس حال میں دیکھا ہے تو دل ملامت کر رہا ہے، کسی طور سکون نصیب نہیں ہو رہا، پرانے زخم ہرے ہو گئے ہیں۔ اس سارے قصے میں ایک بار بھی آپ نے میرے متعلق نہیں سوچا؟ میں جو تمام عمر محرومیوں میں پلا ہوں، ہر ایک عورت کے چہرے میں اپنی ماں کے لمس کو، اس کے نقوش کو تلاش کرتا رہا ہوں، اس کا مداوع کون کرے گا؟ بتائیں۔ عمر ان کے قدموں میں جا بیٹھا تھا، اس طرح کہ اس نے اپنا سر ان کے گھٹنے پر رکھ دیا تھا، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، تم چلے جاؤ اس کے پاس۔ اس نے ایک جھٹکے سے سر اٹھا کر ان کی جانب دیکھا تھا، اس کو ایسا لگا تھا جیسے کسی نے اس کو سمندر کی بے مہر موجوں کے حوالے کر دیا ہو۔ فون کیوں کیا ہے مجھے؟ وہ اس کی آواز سن کر چلا گئی تھی۔ کیوں نہ کروں فون؟ شوہر ہوں تمہارا، حق ہے میرا تم پر، اور تمہیں ہوا کیا ہے؟ وہ ایسے بول رہا تھا جیسے اس کے بے اعتنا رویے سے قطعاً نا واقف ہو، حالانکہ ماضی کے سارے واقعات پرت در پرت ان کے سامنے آ چکے تھے۔ اب ان سے انجان بن کر پہلو تہی کرنا کسی قدر ممکن نہیں رہا تھا۔ امی جان میرا پرسوں نکاح کر رہی ہیں، پرسوں پپو آ رہی ہیں، وہ بھیگی آواز میں بولی تھی۔ تم دیکھ لینا، میں سلیپنگ پلز کھا لوں گی، میرا مر جانا ہی بہتر ہے۔ میں آج ہی آ رہا ہوں، تم رات کو باہر آ جاؤ، ہم بھاگ چلتے ہیں۔ ہرگز نہیں، میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، سمجھے تم؟ وہ بے پھر کر بولی تھی۔ تو پھر نکاح پر نکاح کر لو گی؟ بتاؤ، اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لو گی؟ میری عزت ہو تم، میں اپنی عزت کے لیے جان دے بھی سکتا ہوں اور لے بھی سکتا ہوں۔ اگر تم کل نہیں آؤ گی تو میں تمہارے گھر آ کر یا زور زبردستی تمہیں لے جاؤں گا۔ وہ غرایا تھا۔ مہران، تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، وہ منت بھرے لہجے میں بولی تھی۔ میں ایسا ہی کروں گا، 10 بجے، اوکے بائے۔ اس نے کہہ کر فون بند کر دیا، جبکہ عائشہ نے نئے سرے سے رونا شروع کر دیا تھا۔ اس نے 2-3 بار اس کو مس کال دی تھی، لیکن مقابل کی جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا تھا۔ غصے اور جھلاہٹ سے اس کا رواں رواں سلگنے لگا تھا۔ اس نے ایک بار پھر فون کیا تھا، بیل جا رہی تھی، لیکن نمبر بزی کر دیا گیا تھا۔ وہ کار سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کو 2 سائے کوٹھی سے نکلتے نظر آئے تھے۔ اس نے اچنبھے سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ پبلک بوتھ کی ناکافی روشنی سے ان کے چہرے عیاں نہیں تھے، اور جو ہی وہ کچھ قدم کے فاصلے پر رہ گئے، شناسائی کی لہروں نے اس کا چہرہ منور کر دیا تھا۔ عائشہ کے ساتھ عمر کو دیکھ کر اس کو قطعی کوئی حیرت نہیں ہوئی تھی۔ جب سے عمر سے رشتے کی آگاہی ہوئی تھی، اس سے دلی طور پر انس پڑ گیا تھا۔ عمر نے ایک سرسری سی نگاہ مہران کے چہرے پر ڈالی تھی، لیکن وہاں ویسا ہی سکون اور اطمینان تھا جیسا کچھ دیر پہلے دیکھنے میں نظر آ رہا تھا۔ اس نے عائشہ کے لیے پیچھے والا دروازہ کھولا تھا۔ وہ خاموشی سے سمٹی سمٹائی پچھلی سیٹ پر جا بیٹھی تھی، جبکہ عمر نے مہران والی سیٹ سنبھال لی تھی۔ میں عائشہ کے حوالے سے کسی قسم کا رسک نہیں لے سکتا، وہ میری چھوٹی بہن ہے، اور کل صبح ہی پھوپھو آ رہی ہیں نکاح کے لیے، اور مجھے اس مسئلے کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا تھا۔ عمر نے بغیر لگی لپٹی کہا تھا، جبکہ مہران کا سارا دھیان راستے کی جانب تھا، ایسے جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ اس کی غیر معمولی خاموشی سے جہاں عمر کو کوفت ہوئی تھی، وہیں عائشہ کا دل سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ یہ برف کا انسان دوبارہ سے گلیشیئر کا روپ دھارنے لگا تھا۔ کیا سوچ رہا ہے آخر یہ؟ عائشہ کی سوچ کی پروازیں مہران کے ارد گرد محو سفر تھیں۔ حالانکہ کئی بار عمر نے اس سے مخاطب ہونے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کے چہرے پر چسپاں نو لفٹ کے بورڈ نے اس کو خاموش رہنے پر مجبور کر دیا۔
جو ہی وہ تینوں حویلی داخل ہوئے تھے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا گیا تھا۔ بی بی گل عمر سے لپٹ گئی تھی جبکہ امی جان عائشہ کو اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ داجی نے بڑے فخر سے مہران کا کندھا تھپتھپایا تھا۔ جیتے رہو میرے شیر، مجھے تم سے اس بہادری کی امید تھی۔ اب دیکھو میں کیسے جہاندار خان کو مزہ چکھاتا ہوں۔ وہ کہہ کر فون کی جانب بڑھ گئے تھے، دوسری جانب سرد سے فون اٹھا لیا گیا تھا۔ جہاندار سے بات کراؤ۔ تھوڑی دیر بعد داجی کی آواز آئی، جہاندار مبارک ہو پوتی کے نکاح کی اور رخصتی کی۔ میرا پوتا اپنی بیوی کو رخصت کرا کر ہمارے گھر لے آیا ہے اور ساتھ ہی میرا نواسا عمر خان بھی آ گیا ہے، اور کچھ عرصے بعد میں ان بچوں سمیت تم سے ملنے آؤں گا۔ تم نے مجھے میری مٹی سے دور کیا تھا، میرے شہر سے، آبائی گھر سے۔ میں تمہیں اس شہر میں رہنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا۔ تم چھپتے پھرو گے لوگوں سے، ہر ایک کو بتاؤں گا کہ تمہارا اس چور ڈکیت زرولی سے کیا رشتہ ہے۔ تاجی دھاڑ رہے تھے جبکہ مقابل نے فون بند کر دیا تھا۔ سکندر خان، ارے کہاں ہو؟ محفلیں سجاؤ، آج شادیاں نے بچاؤ، میرے مہران کا نکاح ہے، شادی ہے اس کی۔ وہ پرجوش لہجے میں اٹھے تھے۔ اماں جان نے سر تھام لیا تھا۔ وہ تو محض اس لیے خوش تھی کہ ان کی بیٹی کو اس کا بیٹا مل گیا ہے، لیکن ان کا شوہر کتنی دور کی سوچ رہا تھا اس کا اندازہ ان کو نہیں تھا۔ آغا جان، کس کا فون تھا اور آپ کا رنگ پیلا کیوں پڑ گیا ہے؟ مقدم خان جو کہ کسی کام سے باہر جا رہے تھے، آغا جان کو صوفے پر راڑا ترچھا لیٹا ہوا دیکھ کر چٹک گئے تھے۔ عائشہ نے نکاح کر لیا ہے مہران سے اور عمر بھی چلا گیا ہے۔ کیا کیا کہہ رہے ہیں آپ کو کس نے کہا ہے؟ زرولی خان کا فون آیا تھا۔ مقدم، میرا دل پھٹا جا رہا ہے، وہ اپنا دل مچلتے ہوئے بولے تھے۔ عارف، عارف! مقدم خان اپنے بیٹے کو آوازیں دینے لگے تھے۔ افراتفری سی مچ گئی تھی۔ جلدی سے ایمبولینس کو فون کرو، آغا جان کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، ان کو ہاسپٹل لے کر جانا ہوگا۔ بہرام خان بھی آ گئے تھے، لیکن جب تک ان کو ہاسپٹل لے جایا جاتا وہ وہیں دم توڑ گئے تھے۔ عائشہ کو بلاؤ، عائشہ کہاں ہے؟ اور عمر؟ مقدم خان عظمیٰ سے پوچھ رہے تھے جو سر جھکائے کھڑی تھی۔ بابا جان، وہ دونوں رات کو ہی چلے گئے تھے، اور مقدم خان کو اس لمحے ایسا لگا تھا جیسے بھاری فانوس ان کے سر پر آ گرا ہو۔ عائشہ، عائشہ، آغا جان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ عمر ایک دم سے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ سبرینا عائشہ کو پکس دکھا رہی تھی۔ دونوں چٹک گئی تھی۔ سیل فون عائشہ کے ہاتھ سے نیچے جا گرا تھا۔ کیا کہا لالا؟ کب ہوئی؟ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آنکھوں سے آنسو لڑیوں کی شکل میں بہنے لگے تھے۔ کل رات ہی تو وہ یہاں آئے تھے اور آج ہی یہ جاں فرسا خبر سن کر اس کا دل سہم گیا تھا۔ ہمارا جانا بہت ضروری ہے، تم تیاری کر لو، بلکہ چلو۔ وہ جلدی جلدی بولے تھے تبھی بی بی گل دروازہ کھول کر اندر آئی تھی۔ وہ ان کی سب باتیں سن چکی تھی۔ بلال، میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی، چاہے کچھ بھی ہو، تم نہیں جاؤ گے۔ وہ اس کا بازو تھام کر بے صبری سے بولی تھی۔ امی جان، میں بہت جلد واپس آؤں گا، آپ فکر نہ کریں۔ آغا جان میرے دادا ہیں، ان کو ہارٹ اٹیک ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ بابا جان سخت پریشان ہیں، میں ان حالات میں ان کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ ان کو ناصحانہ انداز میں سمجھانے لگا تھا۔ وہ تمہیں چھین لیں گے بلال، تم پھر چلے جاؤ گے مجھے چھوڑ کر۔ میں تمہیں دوبارہ کھونا نہیں چاہتی بلال، وہ اس کا بازو تھام کر بولی تھی۔ میں واپس آؤں گا، وعدہ، وہ ان کا بازو تھپ تھپا کر بولا تھا۔ تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، لیکن عائشہ نہیں جائے گی۔ تاجی کی آواز عقب سے آئی تھی۔ تاجی پلیز، بلال کو مت جانے دے، وہ چھین لیں گے اس کو دوبارہ سے، وہ روحانسی ہو کر بولی تھی۔ تاجی، آپ حالات کو سمجھیں، اگر عائشہ نہیں جائے گی تو لوگ باتیں بنائیں گے۔ بنانے دو عائشہ، اب ہمارے گھر کی عزت ہے، میں اس کو نہیں جانے دوں گا، اور تم پر ہمارا بس نہیں ہے، تم آؤ یا نہ آؤ۔ میں اس معاملے میں بولنے والا کون ہوتا ہوں؟ وہ لا تعلقی سے بولے تھے۔ ان کی سرد مہری پر وہ دونوں حیران تھے۔ لڑکی، اب تم اس گھر سے کہیں نہیں جا سکتی، سمجھی؟ وہ کہہ کر چلے گئے تھے جبکہ عائشہ کے رونے میں اور شدت آ گئی تھی۔ ذہن نصیب، زوجہ محترمہ اپنے کمرے میں تشریف لائی ہیں۔ سبرینا نے اس کو مہران کا کمرہ دکھایا تھا۔ وہ نوک کر کے اندر داخل ہوئی تھی۔
वो जो किसी किताब को पढ़ने में गुम था, नौबारिद को देख कर ठिठका था और उठ बैठा था। उसकी इन्हीं बातों पर वो चंचला जाती थी और आज तो बेजारी उरूज पर थी। आगा जी की डेथ हो गई है और दाजी उमर भाई के साथ वहां जाने नहीं दे रहे। उसने मनोहन सारी बात उसके गोश गुजार कर दी थी। तुम क्या चाहती हो ये बताओ। वो जांचती हुई नजरों से उसको देखने लगा। जाहिर है मैं वहां जाना चाहती हूँ। आगा जान से मुझे कितनी मोहब्बत थी तुम जानते हो। वो रो दी थी। मैं तुम्हें ले चलता हूँ, सिर्फ इस शर्त पे कि तुम मेरे साथ वापस आओगी। मैं तुम्हें वहां रुकने नहीं दूंगा, वो धौंस भरे लहजे में बोला था। और अगर दादी ना माने फिर? आयशा की सुई वहीं अटकी हुई थी। उनको छोड़ो, तुम चलने की तैयारी करो, मैं तैयार होकर आता हूँ। वो उठ खड़ा हुआ था जबकि वो अभी भी खड़ी उसको देख रही थी। मैं तुम्हें किसी बदले की भेंट नहीं चढ़ाऊंगा और ना ही मैं तुम्हें गांव में रखूंगा। हम बहुत जल्द शहर शिफ्ट हो जाएंगे। उसके अल्फाज गोया आयशा के लिए नई जिंदगी की नवीद थे। वो ताही और इस्तजाब से उसको देख रही थी जबकि वो हौले से उसके बालों में उंगलियां चला रहा था। मेहरान, तुम वो सब तो नहीं करोगे जो बहराम ताया ने बीबी गुल के साथ किया है? मुझे उनको देखकर खौफ आता है। वो मतोज नजरों से उसको देखकर बोली थी। तुम बेफिक्र रहो, ना तो मैं कम हिम्मत हूँ और ना ही बुज़दिल हूँ। मैं अपनी मोहब्बत को इन रिवायती झगड़ों की भेंट नहीं चढ़ाऊंगा। तुम्हारी खातिर मैं इस दुनिया से लड़ने का हौसला रखता हूँ। वो उसके गाल सहला रहा था जबकि वो उसके सीने से जा लगी थी। धाड़ की आवाज से दरवाजा खोलकर अनमता दाखिल हुई थी। वो दोनों सटपटाकर एक दूसरे से अलग हुए थे। ओहो, तो यहाँ रोमांस हो रहा है, वो इस्तेहसाई अंदाज में बोली थी। तो ये है आयशा जिसके लिए तुमने मुझे ठुकराया है? क्या है इसमें? मेरी जूती के बराबर भी नहीं। अनमता, बिहेव योरसेल्फ, मैं लिहाज कर रहा हूँ। मेहरान गैज़ो गजब से धाड़ा था जबकि अनमता पर तो कोई असर ही नहीं हुआ था। क्यों? अपनी बीवी की हकीकत बर्दाश्त करने का स्टैमिना नहीं है तुम्हें? वो तमस्खराना अंदाज में बोली थी। जानती हो हकीकत मिस अनमता, हकीकत तो ये है कि इस एक लड़की के लिए मैं पागल हुआ हूँ। इसको पाने के लिए, हासिल करने के लिए हर हद से गुजरा हूँ। तुम क्या जानो, मोहब्बत में सौदा करने वाले तुम्हारे जैसे होते हैं। ये मुझे मिल गई, मेरी खुश नसीबी है। अगर ना मिलती तो कभी इससे गिला न करता, तुम्हारी तरह अपने इश्तहार न लगवाता, समझी? जाओ, उनकी कदर करो जो तुमसे मोहब्बत करते हैं। फिरोज लाला जैसे लोग होते हैं मोहब्बत करने वाले, जिन्होंने तुमसे मोहब्बत की और कानो कान किसी को खबर ना हुई। क्या तमाशा लगाया हुआ है तुमने? बाहर आवाजें आ रही हैं। फिरोज लाला अंदर आ गए थे। आप समझाएं इस पागल संकी को, आप मोहब्बत करते हैं ना इससे। यकीन दिलाएं इसको अपनी मोहब्बत का और इससे कहें मेरा पीछा छोड़ दे। वो आयशा का हाथ थाम कर उसको वहां से ले गया था जबकि अनमता किसी हारे हुए ज्वारी की तरह बेड पर बैठकर चारों कतार रो रही थी। फिरोज को समझ नहीं आ रहा था उसको किस तरह से चुप करवाए। वो अभी भी बेयकीन थी कि मेहरान फिरोज के मुतालिक उसको क्या क्या कह गया था, लेकिन अगर बारीक बीनी से मुशाहिदा करती तो फिरोज खान का बिला वजह उसको अहमियत देना, हर दुख सुख में उसके लिए स्टैंड लेना सब सच ही था। मेहरान जो कह कर गया है वो क्या है? उसने धुंधलाई हुई आंखों से फिरोज का चेहरा देखना चाहा। ठीक कहा है उसने, वो बगैर किसी हिलो हुज्जत के बोला था। अनमता, वो तुम्हारे बख्त में नहीं था, भूल जाओ उसको। वो उसका हाथ थाम कर बोला था। तुम खुद को यूं अजियत देती हो, मुझे अच्छा नहीं लगता। निकल आओ इस फरेब से बाहर। वो हौले से उसका हाथ सहला रहा था। मैं कोशिश कर रही हूँ, वो धीमे से बोली थी। अनमता, अगर मैं तुमसे तुम्हें मांगूं फिर? वो पुरुमीद नजरों से उसकी जानिब देखते हुए बोला था। मुझे कुछ टाइम चाहिए खुद को संभालने में, उसके बाद आप अम्मी या बाबा जान से बात कर लीजिएगा। वो कहकर रुकी नहीं थी और फिरोज खान ने बेयकीनी से दरवाजे की सिमत देखा था जहां से वो गुजरी थी। तुम कहाँ जा रहे हो और इसको क्यों लेकर जा रहे हो? दादी ने नाश्ता करते हुए कहा था। आयशा को वो इस लम्हे हद से ज्यादा मुतकब्बिर और सफाक लगे थे। इसके आगा जी जब जिंदा थे लड़ाई झगड़े भी थे। दादी, एक मरे हुए इंसान से क्या झगड़ा? मैं खुद इसको वापस लाऊंगा, वो उनको यकीन दिलाने के अंदाज में बोला था।
وہ اس کو کسی صورت واپس نہیں آنے دیں گے، جبکہ مجھے تو عمر کے واپس لوٹ آنے کا بھی یقین نہیں ہے۔ داجی، عمر واپس آئے گا، اس نے وعدہ کیا ہے مجھ سے، بی بی جان تیزی سے بولی تھی۔ ٹھیک ہے، تم لے جاؤ اسے، لیکن تم لوگ کل ہی واپس آؤ گے، وہ نرم پڑتے ہوئے بولے تھے۔ سکندر خان نے بے یقین نظروں سے اپنے باپ کو دیکھا تھا، جو بیٹی کے معاملے میں نہیں بلکہ پوتے کے معاملے میں نرم خو ہو گئے تھے کہ ساری لڑائی جھگڑے پالائے طاق رکھ دیے تھے۔ وہ تینوں چلے گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد سکندر خان نے پوچھ ہی لیا تھا۔ سکندر خان، لڑنے کی قوتیں ایک وقت تک مجتمع رہتی ہیں، ایک وقت آتا ہے انسان کو سوچنا پڑتا ہے اولاد کی اولاد کے بارے میں۔ تم نے مہران کی آنکھوں میں بغاوت کے رنگ نہیں دیکھے؟ جو کبھی بی بی گل کے ساتھ کر چکا ہوں، مہران کے ساتھ نہیں کر سکتا۔ تم کیا جانو کتنی راتیں میں نے جاگ کر گزاری تھیں، کتنی ہی راتیں مجھے یہ وسوسے، یہ اندیشے آسیب کی طرح چمٹے تھے کہ اب بی بی گل کی زندگی انہی اندھیروں میں پھٹکتے ہوئے گزرے گی، وہ کبھی خود کو نارمل نہیں کر پائے گی۔ وہ جو ہی شہر پہنچے تھے، آغا جان کی تدفین ہو چکی تھی۔ کوٹھی میں جمع غفیر کا سا عالم تھا۔ عمر اور عائزہ کے داخل ہونے کا کسی نے نوٹس ہی نہیں لیا تھا۔ مریم پھپھو اور صباحت پھپھو کی فیملی آئی ہوئی تھی، دیگر عزیز رشتہ دار موجود تھے۔ عائزہ پہ ایک نظر ڈال کر امی جان نے غصے سے منہ دوسری جانب موڑ لیا تھا۔ ان کی وہ بے اعتنائی بھری نظریں عائزہ کے دل میں کھپ سی گئی تھیں۔ وہ اتنے مہمانوں کے درمیان کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں بنانا چاہتی تھی، اس لیے اس کو مکمل طور پر نظر انداز کر رہی تھی، جبکہ وہ بی بی جان سے گلے ملی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد عظمیٰ اس کو بلانے کے لیے آ گئی تھی۔ وہ عظمیٰ کے ساتھ کمرے میں جیسے ہی داخل ہوئی، ایک لمحے کے لیے وہاں خاموشی چھا گئی تھی۔ تایا جان، بابا جان، بی بی جان سب موجود تھے۔ امی جان اس کے پیچھے ہی کمرے میں داخل ہوئی تھیں۔ وہ شدید غصے میں تھیں۔ تمہیں اس خاندان کی نیلامی کرتے ہوئے ذرا شرم نہیں آئی؟ کوئی احساس نہیں ہوا تمہیں؟ چلو بھر پانی میں ڈوب مرتی لیکن یہ کام نہ کرتی بدذات۔ امی جان نے یکے بعد دیگرے 2 تھپڑ اس کو مارے تھے۔ سامنے صوفے پر بیٹھے عمر بھائی نے سر جھکا لیا تھا۔ وہ سب کچھ بتا چکے تھے، اب ویسے ہی چھپانے کو کیا باقی رہا تھا؟ مقدم خان، یہ آپ کی شے تھی کہ اس کو کالج تک بھیجا، پھر یونیورسٹی شے دیتے رہے، مٹی ڈال دی ہے اس نے ہمارے سروں پہ، میں کیا جواب دوں گی سب کو؟ امی جان وہی بین کرنے رونے بیٹھ گئی تھی۔ رو تو وہ بھی رہی تھی۔ ایک ہی حل ہے، اس کا خلا لیں گے اس سے۔ مقدم خان کی آواز نے عائزہ کے پاؤں تلے سے زمین نکال لی تھی۔ وہ مہران کو چھوڑنے کا کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی۔ ایسا ہی ہوگا، میں کبھی بھی ان قاتلوں کے حوالے اس کو نہیں کروں گی، اور اگر اس نے ضد کی تو اپنے ہاتھوں سے اس کا گلا دبا دوں گی۔ ایک بار پھر سے امی اس پر جھپٹی تھی، جبکہ مہران نے آ کر عائزہ کو پیچھے کیا تھا۔ اس کی یہاں موجودگی سب کو گراں گزری تھی۔ تم یہاں کیوں آئے ہو بدذات؟ آنٹی، میری بیوی آئی ہے تو میں اس کے ساتھ آیا ہوں اور اسی کے ساتھ واپس آؤں گا۔ بیوی؟ کون سی بیوی؟ جس کو اغوا کر کے زور زبردستی نکاح کیا ہے، وہی بیوی؟ طلاق دو گے اس کو تم؟ مقدم خان دھاڑے تھے، لیکن مقابل مہران خان تھا۔ وہ ان کو خاطر میں لائے بغیر بولا تھا، میں اس کو ابھی یہاں سے لے جا رہا ہوں۔ وہ عائزہ کا ہاتھ تھام کر بولا تھا، تم اس کو نہیں لے جاؤ گے۔ عائزہ، بتاؤ کیا تم ایسے خاندان میں ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا پسند کرو گی جن کے ہاتھ تمہارے چچا کے خون سے رنگے ہیں؟ اس کا باپ قاتل ہے۔ مقدم حسین نے عائزہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ وہ گمگو کی کیفیت میں دونوں کی جانب دیکھ رہی تھی۔ حیرت ہو رہی ہے مجھے آپ پر، بیٹی کا گھر برباد کرنے کے چکر میں ہیں، محض مجھے شکست دینے کے لیے، حالانکہ میری آپ سے کوئی جنگ نہیں، کوئی لڑائی نہیں، اور جھوٹ کیوں بول رہے ہیں؟ حقیقت تو یہ تھی کہ یاور خان بھڑکے تھے، جرگے میں انہوں نے پستول نکالی تھی، بیچ بچاؤ کراتے ہوئے ان کو گولی لگی تھی۔ اس ناگہانی پر میرا خاندان اپنے شہر سے کٹ کر پشاور میں رہا، محض آپ لوگوں کی تسکین کے لیے۔ پھر بھی آپ لوگوں کو تسکین نہیں ملی۔ آپ کے بھائی نے بی بی گل کو سزا دی تھی، حتیٰ کہ آغا جان زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے، پھر بھی اس لڑائی کو طول دینے پر مصر ہیں آپ لوگ۔ میں اس کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں، چاہے اس کی مرضی ہے یا نہیں۔ وہ جیب سے پستول نکالتے ہوئے بولا تھا۔
اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں دوبارہ صفے ماتم نہ بچھے تو اس کو میرے ساتھ جانے دیں۔ وہ اس کو گھسیٹتے ہوئے بولا تھا، تم اس کو کبھی نہیں لے جا سکتے، ایسا کرنے کے لیے تمہیں پہلے میری لاش سے گزرنا ہوگا۔ مقدم خان اس کے قریب آ کر دھاڑے تھے، لیکن بہرام خان نے مقدم خان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ انہوں نے تحیر سے اپنے بڑے بھائی کو دیکھا تھا۔ عائشہ کو مہران کے ساتھ جانے دو مقدم، اس کو اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینے دو۔ یا آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی صاحب؟ ان لوگوں کا قرض ہے ہم پر۔ انہوں نے بہرام خان نے ہاتھ اٹھا کر اس کو بولنے سے روک دیا تھا۔ جو کچھ بھی ہوا اس کی سزائیں بہت سے لوگوں نے بھگت لی۔ میں خود ماورا کو یہاں لاؤں گا۔ ان کی آواز میں برسوں کی سی تھکن سمٹ آئی تھی۔ ان کو یاد ہے جب عمر ان سے اجازت لے کر چلا گیا تھا تو آغا جان ان کے پاس آئے تھے۔ بہرام، تم ماورا کو لے آؤ۔ آغا جان؟ انہوں نے تحیر سے آغا جان کی جانب دیکھا تھا۔ میں چاہتا ہوں تم جیو اپنی زندگی ویسے جیسے تمہارا جینے کا حق تھا۔ میں مانتا ہوں ماضی میں وقت پر اپنی گرفت باندھنے کے چکر میں نے تمہارے لیے کئی فیصلے غلط کیے۔ اب ان کو سوچتا ہوں تو افسوس ہوتا ہے۔ ہر فیصلہ جنگ پر آ کر ختم نہیں کیا جاتا۔ کچھ فیصلے گفت و شنید سے حل کیے جا سکتے ہیں۔ تمہارا معاملہ بھی حل ہو سکتا تھا، لیکن میری خود غرض فطرت نے ایسا چاہا ہی نہیں۔ بہرام خان ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گئے تھے۔ حالانکہ ماضی میں جو کچھ ہوا تھا وہ قسمت کا لکھا مان کر قبول کر چکے تھے، لیکن جب سے ماورا کو دیکھا تھا تو لگتا تھا جیسے گزرا ہوا زمانہ آیا ہی نہ ہو، جیسے کل ہی کی بات ہو۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ ایسا نہیں کر سکتے بھائی صاحب۔ مقدم خان کی آواز ان کو حال میں کھینچ لائی تھی۔ آغا جان یہی چاہتے تھے اور اب میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ میں آج ہی ماورا گل کو لے کر آؤں گا۔ بہرام خان کی آواز نے جیسے سب کو مسمرائز کر دیا تھا۔ بی بی جان نے تائید کی تھی۔ میں بی بی گل سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہتی ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، تاجی نے بہرام خان سے کہا تھا، جبکہ وہاں بیٹھا ہر شخص تاجی کے اس فیصلے پر پہنچ رہ گیا تھا۔ وقت نے ان کا سارا تنتنا، سارا کروفر ختم کر دیا تھا۔ بی بی گل اندر آئی تھی۔ بہرام خان بے اختیار کھڑے ہو گئے تھے۔ بی بی گل، بہرام خان تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہے۔ اگر تم جانا چاہتی ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تاجی کے لفظوں نے حقیقت میں بی بی گل کو حیران کر دیا تھا۔ تاجی، میں اپنے بلال کے ساتھ جاؤں گی۔ بی بی گل نے محبت پاش نظروں سے عمر کی جانب دیکھا تھا، جبکہ بہرام خان کا رنگ پھیکا پڑ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر تم جانے کی تیاری کرو۔ تاجی ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر اندر چلے گئے تھے۔ بی بی گل اپنا سامان سمیٹ رہی تھی جب ان کے روم کا دروازہ نوک کر کے بہرام خان اندر آئے تھے۔ انہوں نے مڑ کر دیکھا تھا۔ بہرام خان دھیمے قدموں سے چلتے ہوئے ان کے مقابل آ کھڑے ہوئے تھے۔ میں جانتا ہوں تم سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے معاف کر دو۔ معافی کا لفظ بہت چھوٹا ہے ان تکالیف اور اذیتوں کے سامنے جو تم نے برداشت کی ہیں، لیکن یاد رکھو اگر تم اندھیروں میں بھٹکتی رہی ہو تو روشنی میں بھی نہیں رہا۔ ہر لمحہ تڑپتا رہا ہوں۔ تم عمر کو کھو کر ناآسودہ تھی اور میں تمہیں کھو کر بدحال تھا۔ میں چاہتا ہوں تم بخوشی میرے ساتھ چلو کہ میرے دل میں تمہارے بعد کسی کا گزر نہیں ہوا۔ میرے دل پر، میرے وقت پر صرف تمہارا اختیار تھا اور ہے۔ وہ ان کا ہاتھ تھام کر بولے تھے اور ماورا گل کو ایسا لگا تھا جیسے بیتا وقت لوٹ آیا ہو۔ تبھی اپنی جون میں اندر آتا عمر ٹھٹک کر رک گیا۔ وہ دونوں بھی سٹپٹا گئے تھے۔ اب چلیں بھی، دیر ہو رہی ہے، وہ ان کے سامنے کی جانب اشارہ کر کے بولا تھا۔ اور ممی جان، جاتے ہوئے ایک کام بھی کرتی جاتی تو اچھا تھا، وہ کان کھجا کر بولا تھا۔ کون سا کام؟ بہرام خان نے تحیر سے بیٹے کو دیکھا تھا جو ششو پنج میں مبتلا نظر آ رہا تھا۔ میں بتاتی ہوں آپ کو، عائشہ اندر آ کر بولی تھی۔ اس کے پیچھے مہران خان تھا۔ میری نند پر نظر رکھے ہوئے ہیں آپ کے صاحبزادے۔ عائشہ کے چھیڑنے پر وہ اس کو گھورنے لگے تھے۔ کون؟ سبرینا؟ ماورا گل نے کہا تھا۔ جی، عمر نے تائید کی تھی۔ میں بھابھی سے بات کروں گی سبرینا کے لیے، انہوں نے اس کو یقین دلایا تھا۔ کیا واقعی؟ وہ حیرت میں کھر کر بولا تھا۔
تو کیا کمی ہے میرے بیٹے میں، وہ مان جائے گی، وہ خوش دلی سے بولی تھی، اور اندر داخل ہوتی اماں جان نے ان کی اپنی خوشیوں کی دعا کی تھی، ان کی چہکار اور مسکراہٹوں کی دائمی رہنے کی دعا کی تھی۔ سکندر خان نے اماں جان کے کندھے پر اپنا بازو پھیلا لیا تھا۔ اماں جان، کافی عرصے بعد اس حویلی میں خوشیوں بھرا سورج طلوع ہوا ہے نا؟ ہاں بیٹا، اگر بی بی گل عمر کے لیے بات کرے تو انکار نہ کرنا، مجھے یہ لڑکا بہت پسند ہے۔ مجھے بھی، انہوں نے ان کی تائید کی تھی، اور دروازے کی اوٹ میں کھڑی سبرینا بھی مسکرا دی تھی۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک، بہت جلد حاضر ہوتے ہیں کسی نئے ناول کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔